अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। जागो लाहौर में आप सबको खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट नूरुल सहर। उम्मीद करती हूं आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और आपने आज के दिन का आगाज़ बहुत ही प्यारी मुस्कुराहट के साथ किया होगा। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे इन नेगेटिव लोगों के बारे में जो अपनी बातों से हमारी सारी एनर्जी निचोड़ लेते हैं। और वैसे भी ऐसे लोगों से लड़ा तो जा नहीं सकता, लेकिन अपने ज़हनी सुकून को ऐसे किरदारों से बचाना बहुत ज़रूरी है ताकि आपकी पॉजिटिव एनर्जी बरकरार रहे। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे तरीके बताती हूँ जिन पर अमल से आप इन लोगों के असर से ख़ुद को बचा सकते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि आप फॉर्मूला अपना लें कि सुनेंगे सबकी मगर करेंगे सिर्फ अपनी मर्ज़ी। दूसरी अहम बात, जब कोई आपके सामने नेगेटिव बात करे तो बस स्माइल करके सर हिला दें, क्योंकि बहस में पढ़ने से आपका अपना वक्त और मूड ख़राब होगा और साथ साथ आपकी एनर्जी भी वेस्ट होगी। तीसरा तरीका ये है कि आप ऐसे लोगों के सामने खामोशी को अपना हथियार बना लें, क्योंकि जब आप किसी की नेगेटिव बात का जवाब ही नहीं देते तो अगला बंदा खुद ही माइनस हो जाता है। वैसे एक और ज़बरदस्त तरीका भी है कि ऐसी सूरत हाल में टॉपिक बदलने का फ़न अपना लें कि जैसे ही आपके सामने कोई शिकायत शुरू करे आप फ़ौरन किसी अच्छी बात या मौसम के मुतल्लिक बात शुरू कर दें ताकि इस बात का रुख ही बदल जाए। और सबसे अहम बात कि अपने इर्द गिर्द एक ख्याली दीवार बना लें कि किसी की कोई भी कड़वी बात आप तक ना पहुंच सके। और याद रखें, आपकी अपनी शख्सियत और मुस्कुराहट बहुत ज़्यादा कीमती है। इसे किसी ऐसे इंसान के लिए ज़ाया ना करें जो आपके लिए नेगेटिव एनर्जी रखता हो, नेगेटिव फीलिंग्स रखता हो। तो बस फिर आज से इन टिप्स पर अमल करें और अपनी ज़िंदगी को आसान बनाएं। आगे बढ़ेंगे मौसम की जानिब, क्योंकि कल होने वाली तूफ़ानी बारिश के बाद शहर की फ़िज़ा तो साफ़ हो गई है और इस हवाले से हम मज़ीद जानेंगे सामिया सईद से, जो कि फ़ील्ड में मौजूद है। जी सामिया, आगाह कीजिए। सबसे पहले तो बताएं कि कैसी हैं आप? जी बिल्कुल नूर, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। यकीनन आप भी जो हैं वो बिल्कुल सेहतियाब होंगी। और अगर मौसम की बात कर ली जाए तो मौसम भी जो है वो शहर लाहौर का खुशगवार है, क्योंकि ठंडी ठंडी हवाएं जो हैं वो बाहर महसूस की जा रही हैं। बाज़ लोगों ने तो अपनी जैकेट और जर्सी भी निकाल ली है, क्योंकि आज फिजा में खुनकी का एहसास जो है वो महसूस किया जा रहा है। और ये देखा जा रहा है कि सूरज और बादलों के माबैन आंख मचोली का जो सिलसिला है वो जारी है। हवाएं चलने के बाद जो है वो बाहर सर्दी का एहसास भी बढ़ चुका है। मौसम का हाल बताने वालों के मुताबिक आज भी जो है वो बारिश बरसने के इम्कानात जाहिर कर दिए गए हैं। और बताया यही जा रहा है कि आज लाहौर समेत पंजाब के दीगर अजला में वक्फे से जो है वो बादल बरसेंगे, जिसके बाद जो है वो ये देखा जाएगा कि आज भी जो है वो शहर का मौसम इसी तरह ही खुशगवार रिकॉर्ड किया जाएगा। ताहाल ये सूरत हाल है कि आसमान पर जो है वो कभी बादलों की चल रही है तो कभी जो है वो सूरज की चलती हुई दिखाई दे रही है। मगर कल शहर लाहौर में जो है वो बादल बरसे हैं, जिससे जो है वो गर्मी का जोर मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया है। और महकमा मौसमियात की जानिब से यही बताया जा रहा है कि आइंदा 24 घंटों में शहर का ज़्यादा से ज़्यादा जो दर्जा हरारत है वो 23 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। अलबत्ता शहर के मौजूदा दर्जा हरारत की नूर अगर बात कर ली जाए तो 18 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है, जबकि महकमा मौसमियात के दादोशुमार के मुताबिक ताहाल हवा की जो रफ्तार है वो 10 किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है, जबकि आज हवा में नमी का जो तनासुब है वो 77% तक जा पहुंचा है। मौसम का हाल बताने वालों के मुताबिक यही बताया जा रहा है कि आज से मगरिबी हवाएं जो हैं वो मुल्क से चली जाएंगी, क्योंकि देखा जा रहा था कि अप्रैल के आगाज से ही जो बादल सही कह रही हैं। और कल आपने प्रिडिक्ट किया था कि बारिश होगी और तेज़ बारिश होगी, और बिल्कुल आपने सही प्रिडिक्ट किया था। तो अब बताएं, क्या आइंदा भी हम तवक्को करें कि मज़ीद ऐसा स्पेल देखने को मिलेगा तूफ़ानी बारिशों का? बिल्कुल नूर, महकमा मौसमियात की जानिब से अभी सिर्फ यही बताया गया है कि आज जो है वो लास्ट डे है, आज ही बादल बरस सकते हैं। अभी जो है वो नए स्पेल के बारे में जो है वो किसी तरह के कोई इम्कानात जाहिर नहीं किए गए, जबकि बताया यही जा रहा है कि आज भी शहर में बादल बरसेंगे, जिसके बायस यही देखा जाएगा कि आइंदा आने वाले चंद रोज तक जो है वो गर्मी की शिद्दत में कमी रिकॉर्ड की जाएगी। और लाहौरी भी जो है वो इस मौसम को काफी ज्यादा एंजॉय करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आज बाहर धूप तो निकली हुई है, मगर ये भी देखा जा रहा है कि साथ ही साथ ठंडी हवाएं जो है वो बाहर महसूस की जा रही है, जिसके बायस शहर का मौसम जो है वो खुशगवार है। और महकमा मौसमियात की जानिब से यही बताया जा रहा है कि आइंदा आने वाले दिनों में भी जो है वो शहर लाहौर में बादल तो नहीं बरसेंगे, मगर शहर का मौसम जो है वो ठंडा ही रिकॉर्ड किया जाएगा। जी
जी बिल्कुल सामिया, थैंक यू सो मच। और वैसे भी आप सुबह सुबह माशाल्लाह इतनी फ्रेश लग रही होती हैं, आपको देख के वैसे ही मूड अच्छा हो जाता है। वंस अगेन थैंक यू सो मच। आगे बढ़ते हैं अपने सेगमेंट की जानिब। और पाकिस्तान में बार बार तालीमी इदारों की बंदिश से ऑनलाइन क्लासेस की अहमियत मज़ीद बढ़ गई है, लेकिन इससे ये मज़ीद वाज़ेह हुआ है कि तालीमी साल सुकड़ कर अब महज 110 दिन तक मुहित रह गए, जो कि दुनिया भर में देखा जाए तो ये अप्रॉक्सीमेटली 190 डेज़ तक लाजमी समझा जाता है। अब तलबा के लिए ये सेटअप ठीक है या नहीं, यानी इससे इनकी ज़हनी और तालीमी सलाहियत मुतासर तो होती है, और इसके साथ इन हालात में AI का स्कूल्स में बतौर लाजमी मजमून के शामिल होने से क्या कुछ बेहतर और नया होगा, और इसी हवाले से आज हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं आतिफुर रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम मैम, आप कैसी हैं? मैं अल्लाह का शुक्र। अच्छा आतिफ साहब, सबसे पहले तो बताएं कि हम देखते हैं कि पोस्ट कोविड एरा के बाद बहुत ज़्यादा हमें ऑफ मिल रहा है, और तलबा तो बहुत खुश होते हैं, हर 10-15 दिन बाद उनको स्कूलों से छुट्टियां हो जाती हैं, लेकिन इससे उनकी पढ़ाई कैसे इफ़ेक्ट हो रही है? जो पोस्ट कोविड एरा का आपने जिक्र किया ना, तो अगर आप कोविड को यहाँ पे ब्रैकेट में लें तो कोविड में भी कुछ इसी तरह का सिनेरियो था, जिसमें हमें कॉन्टीन्यूटी का ब्रेक आता था। जो कॉन्टीन्यूटी है, बेसिकली जो कॉन्टीन्यूटी का एक तसलसल का एक मेयार है, वो ब्रेक हो गया था कोरोना की वजह से। इसी तरह से जो ये पिछले 2 साल गुजरे हैं, इनमें भी कॉन्टीन्यूटी पहले से कम हो गई है। अभी आपने पीछे देखा होगा कि फ़ेब में भी चंद माह, तकरीबन 2 माह के दौरान आपने देखा होगा कि सिर्फ फ़ेब और मार्च में ही जो है वो स्कूल्स कितनी देर के लिए बंद रहे हैं। और ऑटोमेटिकली इसकी वजह से एक तो जो एकेडमिकली वीक हो जाएंगे बच्चे, और उनकी जो स्किल्स हैं, जो भी उनका डिसिप्लिन है, वो भी अल्टीमेटली वो भी डिक्लाइन कर जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा ये बताएं कि हम बात कर ही रहे हैं, जो हमारा एनुअल ईयर है, कुछ डेज़ होते हैं कि लाजमी हमें पढ़ना ही है उसमें, तो जैसे कि अभी मैंने स्टार्ट में बात की है वो 110 डेज़ तक रह गया, तो इसका क्या नेगेटिव इफेक्ट होगा? इसका नेगेटिव इम्पैक्ट ये होगा कि अल्टीमेटली हमारा जो सिलेबस है वो स्क्वीज़ हो जाएगा। हमें वो सारा सिलेबस जो हमें 190 डेज़ के ऊपर या 180 डेज़ के ऊपर उसको स्पैन अप किया हुआ था, उसे हमें स्क्वीज़ करके 110 डेज़ के ऊपर लेके आना पड़ेगा। यहाँ मैं थोड़ा सा आपको करेक्ट करता चलूँ कि ये जो 110 डेज़ हैं, ये सारे एकेडमिक डेज़ नहीं हैं। अच्छा। इन एकेडमिक्स डेज़ में कुछ वो दिन भी हैं जिनमें आपके इम्तिहान होने हैं। अब अगर आप किसी स्कूल में कोई फर्स्ट टर्म एग्ज़ाम के लिए मिनिमम भी चाहिए होते हैं, तो 12 डेज़ मिनिमम चाहिए होते हैं, और नॉर्मली हमारे यहाँ पे रुझान ये है कि 3 टर्म्स होती हैं, तो आप 30 डेज़ तो ये भी निकाल दीजिए। सो यू ओनली हैव 90 और 80 डेज़ जिसमें आप अपने बच्चे को जो भी एकेडमिकली आपने प्रिपेयर किया हुआ है उनके सिलेबस के लिए, वो आप उनको डिलीवर करते हैं। तो इससे तो 30 डेज़ तो और निकल गए बीच में से। तो इसमें जो हमारी इसकी वजह से हमें अपने सिलेबस को स्क्वीज़ करना पड़ता है, जिससे आप ये भी कह सकते हैं, जैसे हम कोरोना का जिक्र आपने किया तो उसमें स्मार्ट सिलेबस हुआ करता था, तो वही ये स्मार्ट सिलेबस की तरह हमें इसको पढ़ाना पड़ रहा है। तो अल्टीमेटली इससे जो जनरेशन आएगी उसके अंदर एकेडमिक वीकनेस भी होगी और डिसिप्लिन वीकनेस भी होगी उसमें। बिल्कुल ऐसी है। अच्छा ये बताएं कि AI को इंट्रोड्यूस करवा दिया, तो हम देख रहे हैं कि पहले जो ऑनलाइन क्लासेस है उसकी तरफ गवर्नमेंट भी कह रही है शिफ्ट करें, और फिर AI को भी इंट्रोड्यूस करा दिया है, तो ये तो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है और मुझे लगता है ये इन स्कूल ही समझ सकते हैं, तो आपको क्या लगता है ये सही डिसीजन है? जी, इंट्रोड्यूस करवाना तो एक अच्छा अमल है, लेकिन किसी चीज़ को जब भी आप इम्प्लीमेंट करते हैं तो उसके लिए उसकी बैकग्राउंड प्रेपरेशन बड़ी ज़रूरी होती है कि इसको जब हमने इम्प्लीमेंट करना है तो इसके लिए हमें इसकी जो बैकलैश है वो क्या आएगी, प्रॉज इसके क्या हैं, कॉन्स इसके क्या हैं, हमें ये दोनों चीज़ों को देखना पड़ता है कि एक ऐसी जगह के ऊपर जहाँ पर उसके लिए रिसोर्सेज मुयस्सर नहीं हैं, ना हम उसके लिए उतने डिसिप्लिन्ड हैं जैसे दूसरी कंट्रीज़ हैं। आप दूसरी कंट्रीज़ की तरफ देखें तो वहाँ पे उनके पास जो स्ट्रक्चर है वो बहुत ज़्यादा वाइड है, और उनके पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं और कम प्राइस पे अवेलेबल हैं, पर कैपिटा के हिसाब से देखा जाए तो कम प्राइस पे अवेलेबल हैं। अब अगर हमारे पास वो रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं हैं तो डेफिनेटली इसके अंदर ग्लिच आएगा। और इसमें एक और चीज़ जिसमें जो सबसे बड़ा फ़र्क आएगा वो ये होगा कि जो प्राइवेट स्कूल्स हैं ना वो तो ये कर लेंगे, लेकिन गवर्नमेंट स्कूल्स को इसके इक्वल आने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए चाहिए वो उसको शायद नज़रअंदाज किया जा रहा है बिल्कुल शुरू में, वो ये है कि हमारी टीचर्स की ट्रेनिंग नहीं है इसके लिए।
جب ٹیچرز کی ٹریننگ ہی نہیں ہوگی تو آپ بچوں کو امپلیمنٹ کیسے کروائیں گے؟ ٹرو، ایسے ہی ہے. یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے. تو اس کے لیے ایک چھوٹی سی سجیشن یہاں درمیان میں ہی میں دیتا جاؤں کہ دیکھیں کسی زمانے میں ٹیلی ویژنس کے اوپر کچھ چیزوں کو ریپیٹ کیا جاتا تھا، جیسے ورچوئل یونیورسٹی تھی تو ان کے پروگرامز کو ریپیٹ کیا جاتا تھا. تو ایک سستا حل جو گورنمنٹ کو کرنا چاہیے وہ یہی ہے کہ اس کے ریکارڈڈ بالکل ایسے پیٹرن کے اوپر، ریکارڈڈ پیٹرن کے اوپر جس میں کچھ لائیو بھی ہوں، کچھ اس میں ایسی چیزیں جو کہ پہلے سے ریکارڈ شدہ ہوں اور اس کے اوپر پریکٹیکل بھی ریکارڈ ہوں، وہ بچوں کو ٹیلی ویژن کی شکل میں پہنچانے چاہیے. کیونکہ کیبل اور ٹیلی ویژن آپ کے انٹرنیٹ سے تو سستا ہی ہے، تو وہ ہر گھر میں پہنچ بھی سکتا ہے. تو اس سے کیا ہوگا کہ آہستہ آہستہ اویئرنیس آنی شروع ہو جائے گی، ہماری جو فاؤنڈیشن ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گی. بالکل ایسے. عاطف صاحب آپ نے 2 بڑے امپورٹنٹ پوائنٹس ریز کیے ہیں. ایک میرے اپنے دماغ میں بھی تھا کہ طلباء کو تو ہم نے انٹروڈیوس کرا دیا ہے، لیکن ٹیچرس کو بھی اس کے لیے پراپر ہمیں ورک شاپس دینی چاہیے. کیونکہ یونیورسٹی میں اب جیسے ریسنٹلی آئی گریجویٹڈ تو مطلب ٹیچرس جو ہیں ان میں ابھی تک ایکسیپٹنس نہیں ہے. جی نہیں ہے. وہ بچوں کو نہیں یوز کرنے دیتے اے آئی. وہ خود اے آئی یوز کرتے ہیں، وہ چیٹ بورڈس یوز کرتے ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہر چیز کے جہاں پہ ایک نیگیٹو یوسیج ہے اس کی پازیٹیو یوسیج بھی ہے. اور پوری دنیا کی جو یونیورسٹیز ہیں، کالجز ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ آپ نے کس حد تک یوز کرنا ہے، آپ نے کس حد تک مدد لینی ہے اور باقی آپ نے کام خود کرنا ہے. لیکن پاکستان میں یہ ساری چیزیں بھی نہیں ہو رہی. تو آپ کو نہیں لگتا یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے؟ دیکھیں کسی بھی چیز کو لانے کے لیے اس کے ایتھکس تو سب آپ کو پہلے انٹروڈیوس کروانے پڑتے ہیں. اور وہ ایتھکس بتاتا کون ہے؟ استاد بتاتا ہے، ماں باپ بتاتے ہیں. وہ ایتھکس ہی نہیں ہوں گے تو بچہ جو ہے وہ آپ نے سارے کام جو ہے فرض کیجئے کہ وہ چیٹ جی پی ٹی، جیمنائی یا اس طرح کے جو گوگل کے نوٹ بک LM ٹولز ہیں ان سے کروا لے گا تو وہ خود لیزی ہو جائے گا. یہ ایک اس کا الٹیمیٹ وہ ایفیکٹ ہے جو نیگیٹیوٹی کی طرف جاتا ہے. تو اس کو روکنے کے لیے ہمیں بتانا ہوتا ہے، ہمیں اس کو ڈیفائن کرنا ہوتا ہے کہ بھئی اس انفراسٹرکچر کے اندر آپ نے صرف اتنا کام چیٹ جی پی ٹی سے واٹ ایور دا ٹول یو آر یوزنگ اس سے کرنا ہے، باقی کا کام یو ہیو ٹو ڈو اٹ بائی یور سیلف. اپنا کچھ یہاں پر خود اپنی جو آپ کی ایبلٹی ہے اس کو بھی ایگزرٹ کرنا ہے، اپنا انٹیلیجنس بھی آپ نے یوز کرنا ہے. صرف آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی طرف آپ نے توجہ نہیں کرنی. تو یہ دونوں چیزوں کو پیرلل چلانا. ایک اور چیز جو ہمارے معاشرے میں ہوتی ہے، جیسے کہ آپ نے پہلے ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا، میں نے ڈسکس نہیں کیا. آپ نے کہا ہے کہ اے آئی کو انٹروڈیوس تو کرا دی ہے، تو شاید جو ہمارے پرائیویٹ انسٹیٹیوٹس ہیں وہاں پہ اس کے لیے فیسلٹیز ہوں، اور ابھی جو ہمارے گورنمنٹ اسکولز ہیں، کالجز ہیں، وہاں پر نہ ہوں. اور ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، ہم جب یونیورسٹی میں جاتے ہیں، ہماری پریزنٹیشنز ہوتی ہیں، ہم ڈائس پہ کھڑے ہو کے اپنا ٹاپک ایکسپلین کرتے ہیں، لیکن یہ چیزیں میجورٹی اسکولز میں نہیں بتائی جاتی. ہم جب ہماری اسکولنگ ہوتی ہے، اگر تو کوئی پرائیویٹ اسکول سے پڑھا ہوا، جیسے میرے اسکول میں یہ چیزیں انہوں نے بتائی تھی کہ آپ نے پریزنٹیشن دینی ہے بڑی چھوٹی ایج سے، لیکن اب میں دیکھتی ہوں کہ یہ چیزیں نہیں ہیں، کالج میں بھی نہیں ہے، ہم صرف تھیری پہ فوکس ہے. لیکن جیسے ہی ہم یونیورسٹی جاتے ہیں دوسرے دن ہی ہمیں کہتے ہیں اٹھ کے ہم نے پریزنٹیشن دینی ہے، اور بالکل صحیح نہیں ہوتی. تو آپ کو نہیں لگتا کوئی اسپیکنگ ٹیسٹ بھی انٹروڈیوس کروانا چاہیے گورنمنٹ کو اسکولز اور کالجز میں؟ جی بالکل کروانا چاہیے. اس کو ہم نام دیتے ہیں اسٹیج فیئر کا. بالکل. تو جب اسٹیج فیئر ہے نا، یہ اس کو ختم کرنے کے لیے آپ کو شروع سے کوشش کرنی پڑتی ہے. یہ آن دا ڈے جس دن آپ کالج جاتے ہیں اس دن ایک دن میں ختم نہیں ہوتا، اور بلکہ آپ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں. بالکل. آپ ہوٹ ہوتے ہیں، آپ بلی ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا جو ایک ویسے ہی کانفیڈنس لیول لو ہوا ہوتا ہے وہ اور شیٹر کر جاتا ہے. تو اس کے لیے ہمارے اسکولس کے اندر یا اس سے پہلے اس کو پریپیئر کروانا چاہیے. اور پرائیویٹ اسکولس تو یہ کرواتے بھی ہیں، گورنمنٹ اسکولس کے اندر اس کی اتنی زیادہ رواج نہیں ہے. تو جب آپ اپنے بچوں کو پریپیئر کر رہے ہوتے ہیں نا، تو یہ وہ سکلز ہیں جن کو ہم کہتے ہیں کہ یہ آپ کے سوشل سکلز ہیں. اگر سوشل سکلز کی لرننگ نہیں ہے تو آپ نے چاہے PhD بھی کی ہوئی ہے تو آپ کامیاب نہیں ہو سکتے. بالکل ایسے ہی ہے. یہ آپ کی لرننگ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ جو آن لائن کلاسز ہیں آپ ان کے حق میں ہیں، اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک پازیٹیو آلٹرنیٹ ہے؟ اگر اس حوالے سے پوچھا جائے تو دیکھیں، جب ایمرجنسی ہوتی ہے نا تو ایمرجنسی میں کوئی نہ کوئی آلٹرنیٹ سولوشنز کیے جاتے ہیں، جسے کہتے ہیں لائف لائنز لی جاتی ہیں. آپ کے پاس کویشچن ایسا آ جائے تو آپ لائف لائن لیتے ہیں. تو اسی طرح سے یہ لائف لائن ہے. اگر یہ نہیں ہوگا، یہ ہائبرڈ سسٹم نہیں ہوگا، تو جو آلریڈی جتنا ہم دے رہے ہیں اس سے بھی نیچے آ جائے گا سسٹم. تو کسی حد تک اس کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ٹیمپرری سولوشن ضرور ہے، بٹ اٹس ناٹ اے پرماننٹ سولوشن. پرماننٹ سولوشن جو ہے وہ اٹس آلویز دی پریزنس آف اے ٹیچر ان اے کلاس روم، اور بچے وہاں موجود ہوں.
اچھا آج صاحب یہ بتائیں کہ آن لائن اب کیونکہ کلاسز آبویسلی جو حالات چل رہے ہیں ہر ہم 10-15 دن بعد دیکھتے ہیں کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہو جاتی ہے, سچویشن ہو جاتی ہے کہ آن لائن کلاسز پہ شفٹ کرنا پڑتا ہے ان کو چاہتے نہ چاہتے ہوئے بھی. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آن لائن جو کلاسز ہیں اس سے ریلیٹڈ کون سے بڑے چیلنجز ہیں جو فیس کر رہے ہیں اسکولز, یونیورسٹیز اور کالجز؟ سب سے پہلے تو جو ہے نا اس میں جو کنٹینیوٹی کا جو لیگ ہے نا, اس کی وجہ سے ہمارا جو سلیبس ہے, جو بچوں کی ایک سلیبس کے حوالے سے ایک اپنی ایک گروتھ ہو رہی ہوتی ہے نا, وہ رک جاتی ہے کسی بھی قسم کی, چاہے وہ پریکٹیکل گروتھ ہے, چاہے وہ ڈسپلن کی گروتھ ہے, چاہے وہ آپ کی روٹین جس میں آپ اپنا پڑھائی کا ایک خاص ٹائم مقرر کر کے بیٹھ کے پڑھتے ہیں, وہ تمام چیزیں ڈسٹرب ہو جاتی ہیں. اب ہر بچہ جو ہے جب آپ آن لائن کلاسز لے رہے ہوتے ہیں تو آن لائن کلاسز کے لیے حاضر نہیں ہوتا, بڑا والدین کے لیے بھی دقت آ جاتی ہے نا. اب والدین کے اپنے کام بھی ہیں, وہ آن لائن کلاسز کے لیے بچوں کو بٹھا بھی نہیں سکتے ہیں. پھر دوسری سب سے بڑی پرابلم یہ آتی ہے کہ ہر گھر میں اب انٹرنیٹ بھی موجود نہیں ہے ابھی, اور وہ اس کی وہ سپیڈ بھی اویلیبل نہیں ہے جو ہماری بیسک ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق. ہم وہاں پہ بھی پورے پاکستان میں جتنی شاید بینڈ وڈتھ اویلیبل ہے اس وقت گھروں کے اندر, وہ شاید کسی باہر کسی ڈیولپڈ کنٹری کے اندر پوری ایک یونیورسٹی کو دی گئی ہوئی ہے. تو ہمارے پاس بہت سے ریسورسز کم ہیں جس کی وجہ سے پرابلمز ضرور آتی ہیں. لیکن یہ اس کو میں یہی سمجھتا ہوں کہ یہ ٹیمپریری حل ہے, یہ پرماننٹ حل نہیں ہے. لیکن کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے. چلے بچے آپس میں ان کی انٹریکشن ہو جاتی ٹیچر کے ساتھ. اس کا ایک دوسرا سولوشن بھی ہے, وہ یہ ہے کہ ہمارے اچھا عاطف صاحب ہمیں ایک کالر نے جوائن کیا, ان کا بھی سوال لیتے ہیں. السلام علیکم شمائلہ, کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شمائلہ سوال کیجیے. دیکھیے آپ بات کر رہی ہیں آن لائن کلاسز کی اور بچوں کی چھٹیوں کے بارے میں بات کر رہی ہے, تو میں آپ کے تھرو گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہ رہی ہوں کہ کم سے کم بچوں کا نا 6 days کر دیں گے اسکول کے, کیونکہ 3 دن وہ گھر پہ ہوتے ہیں اور 3 دن وہ اسکول جا رہے ہیں, اور گھر پہ بھی جب ہوتے ہیں تو وہ پڑھتے تو کچھ ہے نہیں ہے, اور انہوں نے کہیں نہ کہیں جانا ہوتا ہے. کم سے کم تو 6 ہی ہو سکتے ہیں کیونکہ 7ویں دن تو سنڈے ہوتا ہے اور چھٹی ہوتی ہے, تو 7 دن تو گورنمنٹ کر بھی نہیں سکتی. ہاں تو یہ کریں نا, یہ 3 دن وہ گھر پہ بھی وہ گھر پہ پڑھتے کچھ نہیں ہے. آن لائن کلاسز کی آپ بات کر رہے ہیں تو نیٹ آتا نہیں ہے, اسموگ آئی تو اسکول بند, سیلاب آیا تو اسکول بند, تو اس طرح تو ہمارے بچوں کا بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے نا. اب پیٹرول ہے تو اسکول بند, تو بس اسکولوں پہ ہی ان لوگوں کا بس چلتا ہے. تو کائنڈلی آپ ان سے ریکویسٹ کریں کہ بھائی بچوں کے کریئر کے ساتھ ہی نہیں کریں اس طرح. بالکل شمائلہ, ٹھیک ہے. جی عاطف صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں نے تو ابھی آپ سے اسی سلسلے میں یہ بات کی کہ یہ ایک نیچرل ایشو ہے جس میں ہم پیرنٹس اپنی ڈیوٹیز جو ہیں وہ خود اپنی طور پہ انجام نہیں دے پا رہے ہوتے ہیں, ان کو بچوں کو بھی لک آفٹر کرنا پڑتا ہے. اور عاطف صاحب پیرنٹس کمپلین کر رہے ہیں کہ اسکول جو ہے ہم فیس دے رہے ہیں ان کو, وہ ہم سے فیس لے رہے ہیں, ڈیوز چارجز سارے لے رہے ہیں, اے سی چارجز ایٹسیکٹرا ایٹسیکٹرا, لیکن بچے جا نہیں رہے, پڑھ نہیں رہے, آن لائن کلاسز بھی نہیں لے رہے, تو پیرنٹس بھی پریشان ہیں. وہ تو دیکھیں جو آن لائن کلاسز نہیں لے رہے وہ ان کی اپنی ایک لیگ ہے جس کی وجہ سے وہ اسکولز نے ارینجمنٹ کیا ہوا ہے. اسکولز کے ٹیچر بھی آتے ہیں, بلڈنگ بھی وہیں پہ موجود ہے, باقی کے چیزیں ایکسپینڈیچر بھی وہیں پہ موجود ہیں. اب بچے جو ہیں وہ گھر پہ پڑھ رہے ہیں تو وہ ایک ناگزیر حالات کی وجہ سے وہاں گھر پہ پڑھ رہے ہیں, نہیں تو کبھی ایسے نہ پڑھتے. ہم تو خود چاہتے ہیں کہ وہاں 90 days ہوں, ہم بچوں کو پڑھائیں, انٹریکٹ ہوں بچوں کے ساتھ, اور بچوں کی یہ جو ایکیڈیمک ویکنیس, جو ان کی ڈسپلنری ویکنیسز آ رہی ہیں, ان کو ہم اوور کم کریں. بالکل ایسی ہے. اچھا عاطف صاحب یہ بتائیں کہ جو آن لائن کلاسز ہیں ان کی وجہ سے جو بچوں کا فوکس اور جو اٹینشن اسپین ہے وہ کیسے افیکٹ ہو رہا ہے؟ فوکس تو دیکھیں کسی بھی چیز کے لیے جو فوکس ہے نا, چاہے آپ اس کو نماز کے حوالے سے لے لیں, ڈیلی روٹین کے حوالے سے لے لیں, جیسے ہی اس میں تھوڑا سا بریک آئے گا نا وہ فوکس آپ کا ہٹ جائے گا, آپ ڈسرپٹیو قسم کے بیہیویئر میں چلے جائیں گے. بچوں کے اندر بھی یہی ایک بیہیویئر جو ہے نا وہ ڈیولپ ہو گیا ہوا ہے, کیونکہ آن اینڈ آف یہ ہوتا رہا ہے. کبھی کلاسز میں جا رہے ہیں اور کبھی کلاسز سے نکل رہے ہیں, تو الٹیمیٹ جو ان کا ایک لرننگ کا ایک جو پیٹرن ہے نا وہ ڈسٹربڈ ہے. اس ڈسٹربنس کی وجہ سے جو آؤٹ کم آتی ہے وہ جو پہلے بچہ 70% والا تھا وہ اب اس وقت 50% کے اوپر آ گیا ہوا ہے. وہ مارکس اچیو ہی نہیں کر پا رہا ہے, اس سے وہ کوپ اپ ہی نہیں ہو رہا جو اس کو لرن کروایا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کا فوکس ڈسٹربڈ ہے. فوکس ڈسٹرب ہونے کی وجہ سے یہ سارا جو ہے نا کرپل ڈاؤن ہو جاتا ہے اور بچے کی الٹیمیٹ ڈکلائن کی طرف جاتی ہے اس کی انٹلیکٹ. بالکل ایسی ہے. اچھا عاطف صاحب جو اے آئی ہے اس کو انٹروڈیوس کروا دیا, تو کیا جو ہمارا کرنٹ ایجوکیشنل سسٹم ہے وہ اس کے لیے تیار ہے؟ کرنٹ ایجوکیشن سسٹم تو تیار نہیں ہے, لیکن ہمیں تیار ہونا پڑے گا. اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو دیکھیں جو اگر دوسری کنٹریز اگر اس میں اپنے آپ کو انڈلج کر کے پروڈکشنز لے رہی ہیں
تو ہم پھر پیچھے رہ جائیں گے. ہمیں اس کو الٹیمیٹلی تو کرنا ہی پڑے گا, اور ہمیں اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کر لینا چاہیے کہ اگر ہم اس ملک کے اندر رہتے ہوئے جیسے تیسے بھی حالات ہیں, ہم اے آئی کو لرن کرنا شروع کر دیں, تو ہماری ایک تو جاب لے آفس جو ہیں وہ کم ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, جاب لے آفس ہو رہی ہیں. آپ دیکھیں کہ جو آئی ایم ایف کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق 60% جاب لے آف ہو رہی ہیں, یعنی کہ 10 میں سے 6 لوگوں کی جابس جو ہیں وہ جا رہی ہیں. بالکل. اور وہ جو جا رہی ہیں اس کی جگہ کے اوپر کوئی نہ کوئی دوسرا آ کے جو کہ اسکلڈ ہے وہ اس کی جگہ فل اپ کر رہا ہے. جو پی ڈبلیو سی کی رپورٹ ہے اس میں بھی ایسے ہی ہے, اس میں بھی ایسا ہی ہے کہ آپ 50% جو ہے وہ اپنی پروڈکشن اس سے بڑھا سکتے ہیں. بالکل ایسے ہی. آپ سب ایک اور کالر نے ہمیں جوائن کیا, اس کے بعد ہم یہ ڈسکشن کنٹینیو کریں گے. رضوان ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر. میں آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں, آپ بات کر رہے ہیں آن لائن کے بچوں کو موبائل فون پہ یہ پڑھایا جائے, تو جن کے پاس وہ ہیں ہی چھوٹے بٹن والے فون, تو وہ بےچارے کہاں سے آن لائن پڑھائیں؟ ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. بالکل جی, میں نے اسی کی طرف ذکر کیا ہے اور اسی کی طرف توجہ دلوائی ہے کہ ہمارے پاس یہ ریسورسز اویلیبل نہیں ہیں. تو ہمارے پاس جس حد تک بھی اویلیبل ہیں, جو بچے اس میں ایڈ اپ ہو جاتے ہیں, باقی جو بچے جو نہیں کر سکتے ہیں ان کے لیے مسائل ہیں. تو گورنمنٹ کو اس کے لیے کچھ نہ کچھ ایسا ریفارم ضرور کرنا چاہیے, کچھ نہ کچھ ایسی پالیسی ضرور دینی چاہیے, ایسی لے آف کرنی چاہیے پالیسی جس میں ہمارے وہ بچے جن کے پاس یہ ریسورسز نہیں ہیں ان کو وہ ریسورسز دیں. آپ ٹیکسز کم کر سکتے ہیں, آپ ٹیبلٹس پرووائڈ کر سکتے ہیں, آپ کوئی نہ کوئی ایسی چیز جو کمپیوٹرز کے اوپر ٹیکسز ہیں ان میں کچھ کمپیوٹرز ایسے پرووائڈ کر سکتے ہیں جو بچوں کو آپ کم قیمت پہ ایک ساتھ پہ دے سکتے ہوں, تاکہ بچوں کی جو ایجوکیشن کا جو پرابلم ہے نا وہ حل ہو جائے. اس کے بغیر حل نہیں ہونا. آپ کہتے ہیں کہ آپ اے آئی کے دور میں جانا چاہ رہے ہیں, اور اے آئی کے لیے آپ نے کیا اے آئی جو ہے وہ ہم ریڈی نہیں ہیں. آپ اس کے لیے کمپیوٹر بچوں کو دے چکے ہیں, گیجٹس دے چکے ہیں, کیا آپ ان کو انٹروڈیوس کروا چکے ہیں. یہ پرابلمز جب تک ریزالو نہیں ہوں گی, ان کو ایڈریس نہیں کیا جائے گا, تب تک ہم اے آئی کے دور میں داخل نہیں ہوں گے. بالکل ایسے ہی. اور عاطف صاحب مسلسل پبلک یہ بات کر رہی ہے کہ ان کے پاس ریسورسز نہیں ہیں, ان کے پاس گیجٹس نہیں ہیں جس پہ ان کے بچے آن لائن کلاسز لے سکیں, ان کے پاس اتنا اچھا انٹرنیٹ نہیں ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ ہمارے پلیٹ فارم سے جو بھی ہمیں دیکھ رہا ہے, جو بھی گورنمنٹ آفیشلس ہمیں دیکھ رہے ہیں, وہ اس چیز پہ سوچیں اور اس چیز کے حق میں تھوڑے سے اقدامات کریں. عاطف الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. بہت شکریہ میم آپ کا. اب یہ وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک جی. آگے بڑھتے ہیں اور تھوڑا اسکن کیئر کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں, کیونکہ ہم سب چاہتے ہیں کہ ہماری اسکن صاف, خوبصورت اور شائنی نظر آئے. لیکن جیسے ہی موسم چینج ہوتا ہے ہماری اسکن بھی اپنے رنگ بدلنا شروع کر دیتی ہے. کبھی ڈرائینس, کبھی ایکنی, اور کبھی اتنی سینسیٹیو ہو جاتی ہے ہماری اسکن, اور پھر کبھی یہ الرجی جیسے مسائل, اور تقریباً ہر کسی کو یہ فیس بھی کرنے پڑتے ہیں. اور پھر ہم جلدی میں نئی پروڈکٹس آن لائن, کچھ بھی اگر کوئی بھی انفلوئنسر کچھ بھی پروموٹ کر رہے ہیں تو ہم نے وہ فوراً آرڈر کر لینا ہے, یہ دیکھے بغیر کہ ہمیں وہ سوٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا. اور پھر ٹریٹمنٹس ہم مختلف لیتے ہیں جو کہ ہماری اسکن کے اکارڈنگ ہوتے ہیں, نہیں یہ بھی ہمیں نہیں پتہ ہوتا. تو آج ہم اسی حوالے سے بات کریں گے. میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر نمیرہ فرحان. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر. اچھا ڈاکٹر نمیرہ, سب سے پہلے تو بتائیں کہ موسم چینج ہو رہا ہے, ایک دم سے موسم ہمیں سمجھ نہیں آتی, کبھی بہت زیادہ ہماری اسکن ڈرائی ہو جاتی ہے, پھر گرمی آ جاتی ہے تو آئلی ہو جاتی ہے. تو اس موسم میں سب سے پہلے تو بتائیں کون سی چیزیں ہیں جو ہمیں بالکل اوائڈ کرنی چاہیے اور اپنی اسکن پہ نہیں لگانی چاہیے؟ اچھا, اب کیونکہ ونٹرز ختم ہو گئے ہیں, اب سمرز آ گئے ہیں, تو سب سے زیادہ جو ہمیں اپنی اسکن کیئر کو چینج کرنا ہے, ہمیں سن بلاک اپلائی کرنا ہے, اور سن بلاک ہمیں ہر 2 گھنٹے بعد اپلائی کرنا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے صبح اپلائی کر لیا اور آپ نے اس کو واپس ری اپلائی نہیں کرنا, کیونکہ 4 آورس کے بعد نہیں کرنا, آپ نے ہر 4 آورس بعد اپلائی کرنا ہے اس کو. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ نے ایک جینٹل کلینزر یوز کرنا ہے, واٹر بیسڈ موئسچرائزر یوز کرنا ہے, تھک موئسچرائزر نہیں یوز کرنے, اور آپ نے اس کے علاوہ کوئی بھی اس طرح کا ایکٹیو انگریڈینٹ آپ نے دن میں یوز نہیں کرنا جس کی وجہ سے آپ کی اسکن ڈیمیج ہو.
بالکل. اچھا ڈاکٹر نمیرہ یہ بتائیں کہ جو لوگ میک اپ کرتے ہیں اور آبویسلی وہ بار بار تو نہیں منہ دھو کے اپلائی کر کے دوبارہ میک اپ کر سکتے, تو آج کل مارکیٹ میں اسپرے والے سن بلاک بھی آئے ہوئے ہیں, سن اسکرین آئی ہوئی ہیں, تو وہ افیکٹو ہیں؟ وہ بھی افیکٹو ہیں, اور ساتھ رول آنس بھی آئے ہوئے ہیں, وہ بھی بہت افیکٹو ہے, تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں جو آپ کے لیے فیزیبل ہے, جو ایزی ہے آپ وہ اس کو کر سکتے ہیں. اور سن بلاک کو بھی 2 فنگر رول ہوتا ہے کہ آپ نے پروڈکٹ کو 2 فنگرس پہ اپلائی کرنا ہے اور پھر اپنے فیس پہ اپلائی کرنا ہے, بہت کم کوانٹٹی میں نہیں اپلائی کرنا, اس سے اتنا افیکٹ نہیں آتا. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ اگر ہم سن بلاک لیں, کیونکہ بہت سے ایسے انگریڈینٹس ہوتے ہیں, کیمیکل فلٹرز ہوتے ہیں اس میں, پھر کچھ منرل بیس سن اسکرین ہوتی ہیں, تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہماری اسکن ٹائپ کے اکارڈنگ کون سی سن اسکرین ہے؟ اچھا ہماری اسکن یا تو آئلی ہے یا ڈرائی ہے, تو اگر آپ کی اسکن ڈرائی ہے تو آپ یوز کریں کہ تھوڑی تھک ہو کریمز, اور اگر آپ کی آئلی ہے تو آپ اس کو واٹر بیسڈ پہ جائیں یا جیل فارم میں جائیں, اور اس میں SPF 50+ ہونا چاہیے, UV پروٹیکشن, پھر آپ کو فیل ہوگا کہ ہاں ڈفرینس آ رہا ہے. اچھا کیمیکل فلٹرز جو ہوتے ہیں سن اسکرین میں وہ سیف ہوتے ہیں؟ سیف ہوتے ہیں کسی حد تک سے بھی, ابھی ریسرچز ہیں تو ود ٹائم ہی پتہ چلتا ہے, لیکن آپ اس پروڈکٹس کو لیں جس کی اوتھینٹسٹی بھی ہو, زیادہ فیمس ہوں, آپ وہ پروڈکٹس یوز کریں. اچھا آج کل ہم دیکھتے ہیں جو کاسمیٹک برانڈز ہیں انہوں نے اپنی سن اسکرین لانچ کر دی ہیں اور وہ نا افیکٹو ہوتی ہیں, اور وہ جو UV فلٹر ہے اس کے نیچے بھی وہ بالکل بلیک نہیں آ رہی ہوتی, جہاں سے ہم چیک کرتے ہیں نا کہ سن بلاک کتنا افیکٹو ہے, اور دوسرا اس میں انگریڈینٹس بہت زیادہ ہارمفل ہوتے ہیں, تو ہمیں کیا صرف میڈیکیٹڈ ہی یوز کرنی چاہیے؟ صرف میڈیکیٹڈ ہی یوز کرنے چاہیے, اس کے علاوہ آپ کوئی بھی یوز نہ کریں, کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ نے سن اسکرین کے اندر ایڈ کیا کرنا ہے. جو کاسمیٹک والے ہیں وہ والے تو آپ بالکل نہ خریدیں, جو آپ کو پتہ ہے کہ اسکن کے برانڈ ہے جن کا بہت سالوں سے ایکسپیرینس ہے, آپ انہی سے ہی پروڈکٹس کو بائی کریں, اور اچھا سن اسکرین بہت امپورٹنٹ ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا ڈاکٹر نمیرہ یہ بتائیں کہ اگر کوئی بالکل سن اسکرین نہیں یوز کرتا, بالکل سن بلاک نہیں یوز کرتا, تو اسکن پر کیسے نقصان ہو سکتا ہے اس چیز کا؟ اچھا آپ کسی بھی ڈاکٹر سے بات کریں, کسی بھی ڈرما سے بات کریں, سب سے پہلے آپ کو ریکمینڈ کرے گا کہ آپ نے سن بلاک اپلائی کرنا ہے. آپ سن بلاک نہیں اپلائی کریں گے, آپ کی فیس پہ ایجنگ اسٹارٹ ہو جائے گی, اور بہت جلدی اسٹارٹ ہو جائے گی, آپ کو پگمنٹیشن آنا اسٹارٹ ہو جائے گی. تو آپ نے ان سب چیزوں سے بچنے کے لیے آپ نے سن بلاک تو ضرور اپلائی کرنا ہے. آپ کچھ بھی نہ یوز کریں, آپ نے کوئی اسکن کیئر نہیں کرنی, آپ ایک سن بلاک اپلائی کر لیں, تاکہ آپ کو اسکن کینسرز بھی, اب تو کہتے ہیں کہ آپ سن بلاک نہیں اپلائی کریں گے تو آپ کو اسکن کینسرز ہونا اسٹارٹ ہو جاتے ہیں. تو آپ نے ان چیزوں کا بہت خیال کرنا ہے. پگمنٹیشن, ملازمہ, یہ سب چیزیں جو ہے, اور ایجنگ پروسیس خاص طور پہ یہ سن بلاک کی وجہ سے, کیونکہ آپ سن بلاک نہیں اپلائی کرتے. بالکل. اچھا ڈاکٹر نمیرہ ایکنی کا مسئلہ بڑا زیادہ رہتا ہے, ایک دم سے جب موسم چینج ہوتا ہے ہم دیکھتے ہیں ایک وہ جو ڈھیٹ پمپل ہے وہ کہیں پہ نکل آتا ہے, لیکن وہ تو پھر تھوڑے دن بعد چلا جاتا ہے. جو ایکنی ہے وہ بہت زیادہ اریٹیٹنگ ہے, ایچنگ بھی بہت ہوتی ہے, اور اکثر لوگوں کو فنگل ایکنی ہو جاتی ہے. تو ایک تو سب سے پہلے بتائیں کہ آئیڈینٹیفائی ہم خود گھر میں کیسے کریں کہ اب ہمیں جانا چاہیے ڈرمیٹولوجسٹ کے پاس؟ اچھا جو آئلی اسکن والے ہوتے ہیں سمرس میں تو اور زیادہ ان کو ایکنی اسٹارٹ ہو جاتی ہے, تو اس لیے آپ کوشش کریں گے, آپ کو 1-2 ایکنی ہے تو وہ نارمل ہے, وہ تو آپ کے ہارمونل چینجز ہوں تو آپ کو 1-2 ایکنی نکل آتی ہے. لیکن اگر آپ کو بہت زیادہ پس فلڈ ہے, اس میں آپ کو پین ہو رہا ہے, تو آپ کو اس کو ڈاکٹر کے پاس دکھانا ہی پڑے گا. بالکل ایسے. اچھا ڈاکٹر نمیرہ ہمیں کالر نے جوائن کیا ہے, ان کا بھی سوال لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ شکر الحمدللہ. اچھا مس, میں نے آپ کے پاس جو ڈاکٹر صاحب بیٹھی ہیں ان سے ایک سوال جی کیجیے. کہ آج کل آپ کو معلوم ہے جیسے جو ہے نا مہنگائی چل رہی ہے, پیٹرول کے ریٹ کہاں سے کہاں چلے گئے ہیں, تو جو متوسط طبقہ ہے جو سیلری کے اوپر گزارا کر رہا ہے, تو ان کے پاس اتنے پیسے ہی نہیں ہوتے کہ وہ جو ہے نا یہ ساری پروڈکٹس لے سکے. ٹھیک ہے, تو میں بیسکلی صابن کا استعمال کر رہا تھا, تو جس کی وجہ سے جو ہے نا اپنا ایچنگ بہت زیادہ ہوتی ہے. کوئی ایسی ریمیڈی بتا دیں کہ جس سے جو ہے نا گھریلو ریمیڈی ہو جس سے یہ ایچنگ وغیرہ جو ہے نا. آپ کے فیس پر بہت زیادہ ایچنگ ہوتی ہے رائٹ؟ جی باڈی کے اوپر, کیونکہ نہاتے وقت صابن کا استعمال کرتے ہیں, تو جس کی وجہ سے جو ہے نا ساری ایچنگ وغیرہ بہت زیادہ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے جی ڈاکٹر نمیرہ. اچھا جو بھی اس طرح کے پیشنٹ ہوتے ہیں جن کی باڈی پہ ایچنگ ہے, تو ہم اس کو اس طرح سے کوئی گھریلو ٹوٹکا تو بالکل نہیں بتا سکتے, کیونکہ اس سے ان کی کنڈیشن اور خراب ہو سکتی ہے. تو بہتر یہی ہے کہ وہ ایک ڈاکٹر کو دکھا دیں, اس کے علاوہ پھر اس کے بعد کوئی ٹریٹمنٹ اسٹارٹ ہو, کیونکہ ہو سکتا ہے اس طرح کی میڈیکل کنڈیشن ہو جو آپ کے گھریلو ٹوٹکوں سے اور خراب ہو جائے. بالکل ایسے. لیکن انہوں نے بات کی ہے کہ مطلب آبویسلی ہر بندے کا بجٹ نہیں ہوتا کہ وہ جائے اور ایکسپینسو کریمز لے سکے, ٹریٹمنٹس کرا سکے, تو دکھا تو وہ لے, لیکن کوئی ایسی ان کو ریمیڈی بھی بتا دیں آپ. اچھا ریمیڈیز پہ میں بالکل بلیو نہیں کرتی, کیونکہ مجھے لگتا ہے ریمیڈی سے آپ کی اسکن اور خراب ہوتی ہے. اور
सोप वो यूज़ करते रहें कि नहीं? अच्छा, सोप पे वो ये कर सकते हैं कि जो सोप है वो बहुत माइल्ड सोप यूज़ कर लें, जिसके अंदर जैसे डव सोप है बहुत माइल्ड है, या बेबी सोप यूज़ कर लें जिससे उनकी स्किन इरिटेट ना हो, तो फिलहाल ये कर सकते हैं। इसके अलावा ये कि आप कोकोनट ऑयल या ग्लिसरीन अपनी बॉडी पे अप्लाई करने से उनको खारिश ना हो या इचिंग उनकी ख़त्म हो जाए। अच्छा, इचिंग डेंजरस भी होती है अगर आपको बहुत ज़्यादा रहे? हाँ, समटाइम्स ये होता है कि आपकी इचिंग अगर बहुत ज़्यादा हो रही तो इसका मतलब कोई मेडिकल कंडीशन है जो आपकी पूरी बॉडी पे इचिंग है, तो वो आपको दिखाना पड़ता है, वो उसका फिर घरेलू टोटके से इतना रिजल्ट नहीं आ रहा होता। बिल्कुल। अच्छा, हम एक्नी के हवाले से बात कर रहे थे, तो आप वो कंटिन्यू करें कि हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि अब जो चीज़ें डेंजरस हो रही है हमें जाकर दिखाना चाहिए? अच्छा, अगर आपकी 1 या 2 एक्नी है और वो आ रही है और जल्दी चली जाती है, लेकिन अगर आपकी कोई कांस्टेंट है, पस फिल्ड है, उसमें आपको पेन हो रहा है, उसमें से ब्लड या कोई भी पस फिल्ड या पस ऊज आउट हो रही है, तो वो आपने फिर डॉक्टर के पास जाना है और आपने उसको प्रॉपर ट्रीट करवाना है। कभी भी एक्नी अगर आप घर पे रहेंगे वो ट्रीट नहीं होती। ऑलराइट, ठीक है। हमारे साथ हमें एक और कॉलर ने ज्वाइन किया, सादिया हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी सादिया, सवाल कीजिए। जी सादिया, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी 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 जी, सवाल कीजिए अपना। मेरी स्किन पे ना थोड़े से ब्लैक ब्लैक पैचेस हैं, मैंने पीलिंग भी करवाई थी। कार्बन पीलिंग? तो जी ठीक है। तो कुछ उस वक्त तो नीट हुआ था चेहरा, लेकिन अभी फिर से वैसे ही है, तो मुझे सन ग्लो कोई अच्छा सा बता दीजिए। ठीक है जी, कह रही है कार्बन पीलिंग कराई थी? जी जी, यहाँ मुझे इधर कॉल पे बता दें। अच्छा, कॉल पे, ठीक है। कार्बन पीलिंग उन्होंने करवाई थी और उसके बाद उनके फेस पे ब्लैक पैचेस पड़ी हैं, तो उसके लिए वो क्या करें? अच्छा, कार्बन स्पेक्ट्रा जो उन्होंने करवाया अपनी पिगमेंटेशन के लिए करवाया होगा, उसके लिए उन्होंने मल्टीपल सेशंस लेने पड़ते हैं, मल्टीपल ट्रीटमेंट्स होते हैं, किसी भी एक से रिजल्ट नहीं आता। तो अब वो ये कर सकती हैं कि जो पिगमेंटेशन है उसको रिजॉल्व करने के लिए तो सनब्लॉक अभी से अप्लाई करना शुरू कर दें ताकि जो पिगमेंटेशन है वो मज़ीद ना बढ़े। इसके अलावा अब मंडेलिक एसिड इस तरह के इंग्रेडिएंट्स अप्लाई करने से उनकी पिगमेंटेशन ख़त्म हो। ठीक है, लेकिन आपने कोई स्टीरॉयड या वाइटनिंग क्रीम्स अभी भी यूज़ नहीं करनी। ठीक है, ठीक है। ओके, एक और कॉलर ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम आफरीन, कैसी हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी सवाल कीजिए। जी मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरी एक टीनेज बेटी है 11 ईयर की, और उसको अभी सिर्फ फोरहेड पे एक्नी का इशू हो रहा है। ठीक है, और उसके लिए मुझे पूछना है कि इसके लिए मैं क्या यूज करूं। ठीक है, फॉरहेड पे एक्नी हो रही है उनको डॉक्टर नमीरा, तो ये तो मुझे लगता है स्लीप साइकिल भी डिस्टर्ब हो या स्ट्रेस की वजह से भी हमारे फॉरहेड पे हो जाते हैं। हम गंदा तकिया यूज़ करें, कभी हमारी बेडशीट गंदी हो उस वजह से भी हो जाती है ना, तो बता दें उनको, थोड़ा सा गाइड करें। अच्छा, हार्मोनल चेंजेस भी होती है तो भी एक्नी होना स्टार्ट हो जाती है। और अब ये करें कि आप सैलिसिलिक एसिड बेस्ड क्लेंजर्स यूज़ करना स्टार्ट करें, इसमें सैलिसिलिक एसिड हो, उससे होगा कि आपकी एक्नी को वो किल करेगा और एक्नी उससे ख़त्म हो जाएगी। तो जो भी कोई भी आप क्लेंजर ले लें उसमें बस जो एक्टिव इंग्रेडिएंट हो वो सैलिसिलिक एसिड हो। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर नमीरा, हम इसी से कंटिन्यू करते हैं कि हमारे जो फेस पर डिफरेंट जगह हैं, अगर वहाँ पर एक्नी हो उनके डिफरेंट मीनिंग्स होते हैं, फॉरहेड पे हो, हमारे चीक्स पे हो, फिर हमारी चिन पे हो, तो ज़रा इस हवाले से भी थोड़ा सा गाइड करें। अच्छा, अगर आपकी अक्सर जो ख़वातीन को आ रही होती है एक्नी, वो हमारी जॉ लाइन पे आ रही होती है। जॉ लाइन पे इसलिए कि अगर आपको PCOS है, आपके हार्मोन डिस्टर्ब्स हैं, आपको प्रेगनेंसी है, तो उसमें आपकी जॉ लाइन पे आ रहे होते हैं। और चीक्स पे तब आते हैं जब आपका मेकअप आप रिमूव नहीं करते, आपके पोर्स क्लॉग हो जाते हैं, तो इसलिए आपके चीक्स एरिया पे आ रही होती है। और फॉरहेड पे तब आती है जब आपको कोई और मेडिकल कंडीशन हो, आपका लिवर का मसला, आपकी डाइट बहुत मैटर कर रही होती है। तो अपनी डाइट को आप अच्छा रखें। अगर आप सब कुछ कर रहे हैं उसके बाद भी एक्नी नहीं चाहिए, तो इट मीन्स कि आपको ऐसी कोई मेडिकल प्रॉब्लम है जिसकी वजह से आपकी स्किन पे ये एक्नी हो रही है। अच्छा, ये बताएं कि जो चिकनाई वाली चीज़ें हैं ये हमारी एक्नी को ट्रिगर करती हैं? बहुत ज़्यादा ट्रिगर करती हैं। अगर आपकी ऑयली स्किन है और आप बहुत ज़्यादा ऑयली फूड खा रहे हैं तो आपको स्किन पे इफेक्ट, जो आप खाएंगे वो आपकी स्किन पे आएगा। तो आप हेल्दी खाना खाएंगे तो आपकी स्किन भी हेल्दी लगेगी। बिल्कुल ऐसे। अच्छा, एक और कॉलर ने हमें ज्वाइन किया, अली हमारे साथ है साहिवाल से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। जी सवाल कीजिए। वालेकुम, ये मेरे चेहरे पर क्या हल्के हैं? जी जी बिल्कुल ठीक, आप अपना सवाल कीजिए। हल्कों का मसला है इन्होंने बताया है, तो डार्क सर्कल्स हैं, उसके लिए क्या करें वो? अच्छा, डार्क सर्कल्स भी होता है कि आपके स्लीप साइकिल को आप बेहतर करें,
ٹھیک ہے. آپ اپنی ڈائٹ کو اچھا کریں, آپ کو آئرن ڈیفیشنسی تو نہیں ہے, یہ بھی بہت میٹر کر رہا ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ یہ کہ اگر آپ جو بھی چیز اپنے فیس پہ لگا رہے ہیں اپنے انڈر آئیز کو بھی کور کریں, چاہے وہ سن بلاک ہے چاہے وہ کریم ہے, تو آپ نے اپنے انڈر آئیز کو بھی کور کرنا تاکہ وہاں پہ بھی پگمنٹیشن نہ ہو یا ڈارک سرکلز نہ ہو. ڈاکٹر نے میرا میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی, اس میں بتا رہے تھے کہ اگر آپ کو ڈارک سرکلز ہیں تو سب سے پہلے آپ آئیڈینٹیفائی کریں کہ وہ سچ میں آپ کو ڈارک سرکلز ہیں یا آپ کو آئرن ڈیفیشنسی ہے, اور وہ شاید ہلکی سی اسکن وہ کہتے ہیں ایسے آپ نے پکڑ کے کھینچنی ہے اور اس کے بعد وہ کلر شاید چینج ہوگا, اس سے پتہ چل جائے گا کہ آئرن ڈیفیشنسی ہے یا آپ کو ڈارک سرکلز ہے. تو وہ ذرا تھوڑا سا بتائیے کیسے ہم گھر میں کر سکتے ہیں. اس میں یہ کہ آپ اپنی اسکن کو پنچ کریں, آپ دیکھیں کہ آپ کی اسکن کا کلر کس طرح کا. اگر وہ بلو ہے تو اس کا مطلب آپ کو کوئی میڈیکل یا ہائپر ٹینسو پیشنٹ میں بھی یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ایک بلو وین نظر آ رہی ہوتی ہے, وہ زیادہ بی پی کے پیشنٹس میں ہو رہا ہوتا ہے. اور اگر آپ کی اسکن کو سم ٹائم ڈی ہائیڈریٹ بھی ہو رہی ہوتی ہے, موسٹلی یہی ہوتا ہے کہ آئرن ڈیفیشنسی تھی, لیکن وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اپنا ٹیسٹ کروانا پڑتا ہے, پھر بھی اسکن اتنا گھر میں پتہ نہیں چلتا, تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس کا آئرن کا ٹیسٹ کروا لیں, اس کے بعد پھر ہم اس کی میڈیکیشن اسٹارٹ کریں, ملٹی وائٹامنس لینا اسٹارٹ کریں. ایک اور کالر نے ہمیں جوائن کیا ہے, محمد خان افریدی. السلام علیکم, کیسے آپ؟ وعلیکم السلام, میری طرف سے آپ سب کو دعا سلام قبول ہو. میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے چونکہ نارمل فیملیاں ہوتی ہیں, ایک ہی باتھ روم ہوتا ہے, اس میں وہی صابن وہی ٹاول سب استعمال کرتے ہیں, تو کیا یہ طریقہ صحیح چاہیے؟ ٹھیک ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی واش روم ہے اور سارے ایک ہی سوپ یوز کر رہے ہیں اور ٹاول بھی جو ہے وہ سب کا مشترکہ ہے, تو کیا یہ صحیح ہے؟ نہیں, یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. آپ اپنے ٹاولز تو سیپریٹ رکھیں کیونکہ اس پہ سب سے زیادہ بیکٹیریا ٹاول کے اندر ہی ہوتے ہیں. بالکل. اور کوشش کریں کہ اگر آپ نے ٹاولز اپنی باڈی کو کلین بھی کر لیا تو آپ اس کو واپس یوز نہ کریں, اور اپنے فیس پہ تو ٹاول بالکل نہ یوز کریں. خود بھی استعمال نہ کریں, جو آپ نے اپنی باڈی پہ یوز کیا وہ اپنے فیس پہ بھی نہ استعمال اپنے فیس پہ بھی نہ استعمال کریں, کیونکہ وہ بیکٹیریا ٹرانسفر ہوتے ہیں, ایک پرسن سے دوسرے پرسن پہ ٹرانسفر ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اگر کسی کو فنگل پرابلم ہے تو وہ ایک ٹاول یوز کرے گا, وہ اگلے کو بھی وہ پرابلم ہو جائے گی. تو بہتر ہے کہ اپنے ٹاول بہت پرسنل ہوتے ہیں, اپنی اس چیزوں کو الگ رکھیں, اور فیس پہ تو اپنے ٹاول بالکل بھی یوز نہیں کرنا. بالکل. اور جب آپ واش روم جا رہے ہیں یوز کرنے, نہانے جا رہے ہیں, اپنی الگ الگ چیزیں رکھ لیں اور آپ اپنی اپنی چیزیں لے کے جائیں, اور جب یوز کر لیں وہ لے آئیں. آئی گیس یہ ایک بہت ہی سمپل سا اس کا سولوشن ہے, یہ ہم گھر میں کر سکتے ہیں. ہاں بالکل ہم کر سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر نے میرا ہم ڈارک سرکلز کی بات کر رہے تھے, تو کیا لگائیں ہم ڈارک سرکلز پہ؟ اچھا, ڈارک سرکلز پہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کچھ بھی, اب تک آپ نے سلیپ سائیکل کو آپ بہتر نہیں کریں گے, آپ ڈارک سرکل پہ کچھ بھی اپلائی کریں وہ اتنا افیکٹو نہیں ہوتا. تو آپ یہ کر سکتے ہیں, ایک ریٹینول ہے, اگر آپ نے فیس پہ اپلائی کریں تو اپنے انڈر آئیز پہ بھی اس کو اپلائی کرنا اسٹارٹ کر دیں. اس کے علاوہ میتھڈ کے ساتھ سینڈوچ میتھڈ, اس پہ پہلے آپ نے موئسچرائزر اپلائی کرنا ہے تاکہ آپ کی اسکن اریٹیٹ نہ ہو, اور پھر اس کے اوپر آپ نے ریٹینول اپلائی کرنا ہے, اس کے اوپر دوبارہ سے آپ نے موئسچرائزر اپلائی کر لینا ہے. اور اگر آپ استھیٹک ٹریٹمنٹس میں جائیں تو آپ پی آر پی کروا سکتے ہیں, آپ ایم ای آئی اسکن بوسٹرز کروا سکتے ہیں, جس سے آپ کی الاسٹن کولیجن پروڈکشن. اور اس کے کوئی سائیڈ افیکٹس نہیں ہیں؟ کوئی سائیڈ افیکٹس نہیں. ایسا تو نہیں ہوتا کہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ آپ ٹریٹمنٹ کرا لو, وہ 4-6 مہینے بہت پیاری اسکن رہتی ہے, اس کے بعد اسکن پہلے سے زیادہ ورس ہو جاتی ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہوتا. اچھا, ہم آپ کے اسکن میں وہی چیز انجیکٹ کر رہے ہوتے ہیں جس کی ضرورت ہوتی ہے. فار ایگزامپل اسکن بوسٹرز میں ہیلورونک ایسڈ ہوتا ہے, اور ہماری اسکن بنتی ہے ہیلورونک ایسڈ سے, تو ہم اس کو اپنے فیس کے اوپر تو لگا رہے ہوتے ہیں لیکن اسکن کے اندر وہ نہیں جا رہی, تو ڈیپ نہیں جاتی, اس لیے ہم اسکن بوسٹرز یوز کرتے ہیں تاکہ ہیلورونک ایسڈ آپ کی اسکن کے ڈیپ جائے اور اندر جا کے وہ آپ کی اسکن میں کولیجن الاسٹن پروڈکشن کروائے اور آپ کی اسکن پہ اچھا گلو آئے. لیکن وہی بات ہے کہ اگر آپ اس کو مینٹین نہیں رکھیں گے, اگر آپ اپنے گھر کو مینٹین رکھتے ہیں, آپ اپنی گاڑی کو مینٹین رکھتے ہیں, تو اپنے اسکن کو مینٹین رکھنا ہے, آپ کے سیشنز کو کمپلیٹ کرنا ہے. نہیں کمپلیٹ کریں گے تو آپ کو لگے گا واپس سے اسکن ویسی ہو گئی ہے. بالکل ایسے. اچھا ڈاکٹر نے میرا ایک چیز جو بہت زیادہ کامن ہے اور میں بار بار اس کے بارے میں بات کرتی ہوں اور میں کرتی رہوں گی, کہ آج کل جو ہے سوشل میڈیا کا بہت زیادہ انفلوئنس ہے, اور ہم دیکھتے ہیں بہت سی ایسی چیزیں جو صرف ایک پراپر ڈرمیٹولوجسٹ ریکمینڈ کر سکتے ہیں, ایک پراپر ڈائٹیشین ریکمینڈ کر سکتے ہیں, پراپر کوئی ڈاکٹر ریکمینڈ کر سکتے ہیں, وہ ہماری انفلوئنسرز ریکمینڈ کر رہی ہیں. دے ڈونٹ ایون نو کہ ان میں بیسک انگریڈینٹس کیا ہیں, اور جو ہماری یوتھ ہے, ہماری عوام ہے, وہ اتنی ہیویلی انفلوئنس ہو کے وہ چیزیں خریدتی ہے. تو ہاؤ ڈینجرس از دیٹ؟ اچھا, آج کل ہر انفلوئنسر جو ہے وہ ڈاکٹر بنا ہوا ہے, تو آپ نے ان کی اب جو فار ایگزامپل ان کو اگر کوئی چیز سوٹ کری وہ آپ کی اسکن پہ سوٹ نہیں کرے گی. آپ نے ہر ٹرینڈ کو فالو نہیں کرنا. اگر آپ کو نہیں پتا آپ کی اسکن ٹائپ کیا ہے, آپ کی اسکن آئلی ہے, ڈرائی ہے, کمبینیشن ہے, تو جو پروڈکٹ ان کو سوٹ کرے وہ آپ کی اسکن پہ سوٹ ہی نہیں کرے گا, ایون وہ آپ کی اسکن کو خراب کر دے گا.
और फिर आप लोग कहते हैं कि हमें सूट नहीं किया, पिगमेंटेशन हो गई, ओवर एक्सफोलिएट कर देते हैं आप स्किन को। आप अपनी स्किन को सिंपल रखें, सिंपल भी रखेंगे तो वही इफेक्ट होगा जो ज़्यादा यूज़ करना। अच्छा, कोई बेसिक हमें स्किन केयर रूटीन बता दें, बिल्कुल बेसिक और बजट फ्रेंडली। अच्छा, बजट फ्रेंडली, अगर आप सुबह उठते हैं सबसे पहले आपने एक माइल्ड से क्लेंजर से फेस वॉश कर लेना है। अगर आपकी स्किन ऑयली है। अच्छा, हम इसको कंटिन्यू करते हैं, हमें एक और कॉलर ने ज्वाइन किया, शहरयार हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। मैडम कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप कैसे हैं? मैडम हम ना 7 से 8 लोग ना मॉइस्चराइज हैं लाहौर में ना, यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं। आपको पता है यूट्यूब का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है, हर बंदा वहाँ से कुछ ना कुछ चीजें देख के ना अपने फेस पे अप्लाई कर रहा है। हमारा एक दोस्त है, मुल्तान से बिलोंग करता है, वो डेली हर दिन उसकी नई रेमेडी होती है। एक दिन वो चेहरे के ऊपर बेसन लगा के बैठा होता है, एक दिन चेहरे पे बेटनोवेट लगाई होती है, एक दिन उसने कोई और क्रीम लगाई होती है, एक दिन कुछ और लगाया होता है। तो ये बताएं कि एक तो उसके चेहरे पे एक्नी भी है, लेकिन इसके बावजूद भी वो बेसन लगा रहा है, कभी कुछ अप्लाई कर रहा है, यानी कि यूट्यूब से देख के वो चीजें लगा रहा है। तो इस पे जरा कुछ और ट्राई कर देते हैं। ठीक है जी, जी बताएं। एक्नी भी है उनको, वो बेसन भी लगाते हैं। बेसन तो सारा मॉइस्चर सक कर लेता है आपकी जो स्किन है उसका। बेसन से पकौड़े बनाए लेकिन स्किन पे ना अप्लाई करें। बिल्कुल, जो किचन की चीजें उनको किचन में रहने दें। आप लोग अपने फेस पे लेमन अप्लाई करें, बेकिंग सोडा, टूथपेस्ट लोग एक्नी पे अप्लाई कर रहे होते हैं, तो इनको आप रहने दें। मास्क में वो मिक्स करके भी लगा रहे होते हैं। हाँ, तो ये चीज़ें नहीं यूज़ करनी। होम रेमेडी से किसको रिजल्ट आता है, किसी को उल्टा आपकी चीज़ और ख़राब हो जाती है। तो मैं तो बिल्कुल भी आपको रिकमेंड नहीं करूँगी कि आप बेसन लगाएं। अच्छा, उनको एक्ने है तो वो उनकी स्किन केयर रूटीन क्या होनी चाहिए, पहले उनको बता दें, फिर हम वापस। अच्छा, स्किन केयर रूटीन में सबसे पहले आप सुबह उठे तो आप एक जेंटल क्लेंजर यूज़ करें, इसमें सैलिसिलिक एसिड हो। ठीक है। अच्छा, सैलिसिलिक एसिड है ही आपकी एक्ने को ख़त्म करने के लिए, तो आपने कोशिश करना है कि उसका इंग्रेडिएंट लिस्ट देखें, उसके अंदर आपका सैलिसिलिक एसिड है तो आप उसको यूज़ करें। और आपने उसको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ नहीं करना, पी साइज अमाउंट में उससे अपने फेस को क्लीन कर लें। और आपकी स्किन ऑयली है तो जेल बेस्ड क्लिनजर यूज़ करें, ठीक है। और जेल बेस्ड ही, वाटर बेस्ड ही आपका मॉइस्चराइजर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप बहुत थिक क्रीम्स फेस पे अप्लाई करें, उससे और एक्नी आपकी बढ़ जाएगी। और एंड में आपने सन ब्लॉक अप्लाई करना है। ठीक है, और बेसन बिल्कुल नहीं आपने अप्लाई करना। अच्छा, हम बेसिक स्किन केयर रूटीन की बात कर रहे थे, तो हम क्या करें? बजट फ्रेंडली आपने बतानी है, महंगी महंगी चीज़ें नहीं हमें बतानी बिल्कुल भी। अच्छा, मैं ये बताऊंगी, पहले क्लेंजर यूज़ करें आप। क्लेंजर में आप देखें कि आपको प्रॉब्लम क्या है। अगर आपको पिगमेंटेशन है तो आप देखें उसमें ग्लाइकोलिक एसिड हो और मेंटालिक एसिड हो। अगर आपको एक्नी है तो उसमें सैलिसिलिक एसिड हो। वो आपकी क्लेंजर के पीछे ये सारे इंग्रेडिएंट्स लिस्ट होती है, आपने उसको फॉलो करना है, आपने उसको देखना है। जेंटल क्लेंजर ले लिया आपने, फिर आपने अच्छा मॉइस्चराइजर ले लिया और सन ब्लॉक। अगर आप ये सिर्फ 3 चीज़ें भी यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन अच्छी रहेगी। ठीक है, और वो जो 11 स्टेप स्किन केयर रूटीन है। और मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगी, आपने मुझे करेक्ट करना है अगर मैं कुछ गलत कहूँगी, कि हमारी स्किन एक आपने सीरम लगा लिया, मॉइस्चराइजर लगा लिया और सन ब्लॉक लगा लिया, इसके बाद ख़त्म। इसके बाद चौथी, पांचवी, छठी चीज़ जो लगा रहे हैं उसका कोई इफेक्ट नहीं हो रहा। वो 11 स्टेप स्किन केयर रूटीन है, दैट इज अ स्कैम है वो। अच्छा, उसके हम ओवर लेयरिंग कहते हैं कि आपने इतना कुछ अपने फेस पे अप्लाई कर लिया, आपकी स्किन कंफ्यूज। बिल्कुल ऐसे ही एक और कॉलर ने हमें ज्वाइन किया, बलूचिस्तान से हबीबुल्लाह हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। मैडम आपकी जी सवाल कीजिए। जी मैडम, मेरी घर वाली है, उनका इशू ये चिक्के नहीं, यहाँ पे दाढ़ी करना शुरू होता है तो यहाँ पे बाल आ रहे हैं, भी हैं थोड़े से, तो किसी टाइम पे इनकी। और क्या उम्र है आपकी बहन की? सिस्टर नहीं, मैडम वाइफ है। अच्छा, वाइफ है, ठीक है, ओके ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि चेहरे पर बाल आ रहे हैं और बहुत ज़्यादा दाने बन रहे हैं। अच्छा, चेहरे पे दाने और बाल आने का ये होता है कि आपके हार्मोन्स डिस्टर्ब हो गए हैं, या तो आपको PCOS है, आपको उसका प्रॉब्लम है, या तो फिर आपने इस तरह की क्रीम्स अपने फेस पे अप्लाई करनी है जिसके कर ली है जिसमें स्टीरॉइड्स हैं।
स्टीरॉइड्स आपके फेस पे एक्ने भी करवाता है और उससे आपके बाल भी आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये आपने वाइटनिंग क्रीम जो आजकल आप देख रहे हैं आपने नहीं फेस पे अप्लाई करनी, इसकी वजह से ही बालों पे हेयर ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है, एक्ने, या फिर कोई मेडिकल कंडीशन में आए तो फिर वो पीसीओएस है। मतलब सबसे पहले उनको चाहिए वो टेस्ट करा लें एक दफ़ा कि उनके साथ मसला क्या है, और दूसरा उनको स्किन केयर रूटीन भी बता दें कि वो फेस पे क्या चीज़ अवॉइड करें और क्या चीज़ लगाएं। अच्छा, सबसे पहले अगर कोई वो क्रीम यूज़ कर रही है तो वो उसको छोड़ दें, हो सकता है वो किसी क्रीम की वजह से हो, तो आपने सिर्फ और सिर्फ एक सैलिसिलिक एसिड बेस्ड क्लेंजर यूज़ करना है और मॉइस्चराइजर, सनब्लॉक। इसके अलावा इन 3 चीज़ों के अलावा कुछ भी आपने यूज़ नहीं करना। ठीक है। अच्छा, हम 11 स्टेप स्किन केयर रूटीन की बात कर रहे थे जो कि एक स्कैम है, तो वो आप बता रही थी ओवर लेयरिंग, उस हवाले से बताएं। ये होता है कि हम अपनी स्किन को इतना ओवर लेयरिंग कर देते हैं, इतनी एक्सफोलिएशन होती है कि आपकी स्किन ही कंफ्यूज हो जाती है, उसको समझ ही नहीं आता कि किस चीज़ का इफेक्ट आना है, किस चीज़ का नहीं है। तो बेहतर ये है कि आप सिर्फ अपनी स्किन को सिंपल रखें और बाकी चीज़ें खा लें। बाकी हाँ, 11 खाना भी है, आप फ्रूट्स के ऐड करें और अच्छी अच्छी जूसेस ऐड करें। ठीक है। अच्छा नमीरा, हम बात कर लेते हैं अब ट्रीटमेंट्स पे। आजकल हम देख रहे हैं मार्केट में बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट्स आए हुए हैं, हम देखते हैं कोरियन फेशियल्स आए हुए हैं, फिर हमारे पास हाइड्रा फेशियल भी है, उसके अलावा कार्बन पीलिंग और आए हुए हैं। तो इन ट्रीटमेंट्स का बताएं, क्या ये सेफ़ है? इनमें से कौन से ट्रीटमेंट्स हैं जो आप रेकमेंड करती हैं? ऑब्वियसली किसी अच्छे उसके पास फिजिशियन के पास, एस्थेटिक फिजिशियन के पास ही करवाने चाहिए, सैलून्स में जाके हमें नहीं कराने चाहिए, गली मोहल्ले के पार्लर्स वो हमें अवॉइड करने चाहिए। तो कौन से ट्रीटमेंट्स हैं जो सेफ़ हैं और कौन से बिल्कुल अनसेफ है वो हम ना करवाएं? अच्छा, हाइड्रा फेशियल बहुत सेफ़ है, जो आप नॉर्मल हम जो सैलून्स में करवाते थे फेशियल, अब वो ऑब्सोलीट हो गए। जो हाइड्रा फेशियल है उसके अंदर सीरम्स ऐड होते हैं आपकी स्किन के अकॉर्डिंग। तो हाइड्रा फेशियल ये होगा, आपकी स्किन क्लीन हो जाएगी, आपकी स्किन एक्सफोलिएट हो जाएगी, वाइट हेड ब्लैक हेड्स रिमूव हो जाएंगे। तो हाइड्रा फेशियल बहुत सेफ़ है, वो कोई भी करवा सकता है। इसके अलावा आजकल लेज़र रिडक्शन बहुत ज़्यादा चल रही है, लेज़र भी बहुत सेफ़ है, लेकिन वो डिपेंड करता है कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं या इस तरह, तो हम उसमें अवॉइड करते हैं। लेकिन वैसे अगर आपको कुछ और प्रॉब्लम नहीं है तो हम लेज़र्स भी करवा सकते हैं, वो भी बहुत सेफ़ प्रोसीजर है। एस्थेटिक बहुत सेफ़ है, वो सबको लगता है कि नहीं हार्मफुल है या कुछ है, तो डॉक्टर वही आपको रिकमेंड करेगा जो डॉक्टर के लिए भी सेफ़ और आपके लिए भी सेफ़ हो। बिल्कुल ऐसे ही है। और जो हम घरेलू टोटके करते हैं प्लीज़ उनको अवॉइड कीजिए। जो किचन की चीज़ें हैं वो खाने बनाने में इस्तेमाल कीजिए, जैसे कि डॉक्टर नमीरा ने बताया, जो बेसन है उनसे आप पकोड़े बनाएं, फ्राइज़ बनाएं, लेकिन अपने फेस पे मत लगाएं। और किसी भी इन्फ्लुएंसर के इन्फ्लुएंस में आके कोई भी चीज़ मत खरीदें, हमेशा किसी आप क्रेडिबल बंदे के पास जाएं और ऑथेंटिक जगह से आप ख़रीदें और ऑथेंटिक सोर्स हो आपके पास जिसने आपको रेकमेंड किया हो, फिर ही जाके उसको परचेज़ करें। डॉक्टर नमीरा फरहान हमारे साथ मौजूद थी। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। थैंक यू। अब यहाँ लेंगे एक ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। आगे बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब। और व्यूअर्स, हमारी सोसाइटी में बेशुमार ख़वातीन ऐसी हैं जो शादी के कई साल बाद भी औलाद की नेमत से महरूम हैं। ये एक तिब्बी मसला तो है ही, लेकिन शादी के कई साल बाद भी औलाद का ना होना एक जज्बाती और नफ्सियाती आजमाइश अलग से है। हमारे इर्द गिर्द बहुत सी ऐसी ख़वातीन हैं जिन्हें मेडिकली तो कोई मसला नहीं है, मगर फिर भी ये इनकी ज़हनी सेहत, खुद एतमादी के साथ अज़दवाजी ज़िंदगी पर भी असरअंदाज होता है। और आज के इस सेगमेंट में हम इसी हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट प्रोफेसर डॉक्टर समीना खुर्शीद और साथ साथ साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर तहमीना यासिर। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर समीना, कैसी हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच नूरा। यू वेलकम। अच्छा डॉक्टर तहमीना, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू मुझे बुलाने के लिए। यू वेलकम। अच्छा डॉक्टर समीना, सबसे पहले मैं आपसे क्वेश्चन करूँगी कि सबसे पहले तो बेसिक बताएं ना कि कैसे केसेस आपके पास आते हैं कि औरतें कंसीव क्यों नहीं कर पाती? अच्छा नूर, सबसे पहले तो जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है ये पता होना ज़रूरी है कि इनफर्टिलिटी है क्या, बांझपन है क्या। कुछ कपल्स हमारे पास रिपोर्ट होना शुरू हो जाते हैं आफ्टर द मैरिज 1 या 2 मंथ्स हुए शादी को, और उसके बाद हमारे पास आना शुरू हो जाते हैं कि प्रेगनेंसी नहीं हो रही। इनफर्टिलिटी हम कपल को तब लेबल करते हैं अगर उसकी एज, फीमेल की एज लेस दैन 35 ईयर्स ऑफ एज है और 1 ईयर इकट्ठे हस्बैंड एंड वाइफ रहे हैं एंड दे हैव द रेगुलर अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स, यानी उसमें कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। फिर अगर कपल कंसीव नहीं करता तो फिर हम उसको इनफर्टिलिटी लेबल कर सकते हैं। लेकिन अगर 35 ईयर्स से ज़्यादा की एज ग्रुप है तो आप 6 मंथ्स के बाद भी अपने डॉक्टर को कंसल्ट कर सकते हैं। अब जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं, अब पहले तो जब हमने प्रैक्टिस स्टार्ट की 20 ईयर्स बैक, तब तो ये एक बहुत बड़ा मिथ था कि जो भी इनफर्टिलिटी के केसेस हैं दे आर रिलेटेड टू द फीमेल्स, फीमेल फैक्टर को बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया जाता था। लेकिन फ्रॉम द पास्ट 4 और 5 ईयर्स एक बहुत अच्छा सोसाइटी में चेंज है कि
میل فیکٹر کو بھی ایکولی کنسیڈر کیا جا رہا ہے, اور میلس کے اندر ایک چینج آئی ہے کہ دے آر آلسو کنسلٹنگ ٹو دا ڈاکٹرس, بیکاز دا ریشیو آف دا انفرٹیلیٹی از ایکولی ڈیوائڈیڈ بٹوین دا ہسبینڈ اینڈ وائف. ہسبینڈ اور وائف دونوں ایکولی امپورٹنٹ ہو گئے. 33% اگر ریشیو فیمیلس کی ہے انفرٹیلیٹی سے ریلیٹڈ, تو 33% ہی میلز انوالوڈ ہیں, اور 33% ایسے کپلز ہیں جن کے اندر سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے اور پھر بھی حمل نہیں ہو رہا ہوتا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر امینہ, جیسے کہ ابھی انہوں نے بات کی ہے کہ سوسائٹی میں چینج بھی آ رہا ہے, لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں بہت سے ایسے ہماری فیملیز ہیں, پڑھی لکھی فیملیز ہیں, ویل آف فیملیز ہیں, جہاں پہ شادی کے ایک ہفتے بعد, مہینے بعد ہی آپ سے یہ کوشچن کرنے لگ جاتے ہیں کہ خوشخبری کب سناؤ گے. حالانکہ دس از ویری پرسنل, اینڈ مجھے لگتا ہے کہ ہماری سوسائٹی میں اتنی اویئرنیس ہونی چاہیے کہ جو چیزیں صرف ہسبینڈ اور وائف کے درمیان ہی رہنی چاہیے, وہ آپ پبلک میں یا رشتہ داروں کے سامنے ان سے کوشچن نہیں کر سکتے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ابھی بھی ہماری سوسائٹی میں ہو رہا ہے؟ بالکل, ابھی بھی ہماری سوسائٹی جو ہے وہ پارشلی ایکسیپٹ کر رہی ہے, اور پارشلی بھی وہ لوگ جو کہ سمجھدار ہیں, ایجوکیٹڈ ہیں, وہ بھی پارشلی ایکسیپٹ کر رہے ہیں. اور جو ہماری 70-80% آبادی ہے جو کہ ارد گرد کے علاقوں میں, یعنی جو ایجوکیٹڈ نہیں ہے اتنے, تو وہ آبادی تو بالکل بھی اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتی. وہ سب کچھ لیبل لگا دیتے ہیں خاتون کے اوپر, عورت کو سب سے پہلے بلیم کرتے ہیں. بالکل. اور اور دیکھو اس میں سب سے زیادہ جو تکلیف دہ ہوتا ہے وہ عورتیں ہی ہوتی ہیں, جو کہ عورتوں کو زیادہ پرابلم کریٹ کر رہی ہوتی ہیں. ساس ہے, ماں ہے, اور دوسرے ہیں, وہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ کیوں نہیں ہو رہا, پرابلم کیا ہے, چلو جا کے چیک کراؤ, یہ کرو. جیسے ابھی ڈاکٹر سمینا نے بھی بات کی, بہت جلدی لوگوں کو لے جانا شروع کر دیتے ہیں. لیکن اس میں جو امپورٹنٹ چیز آ جاتی ہے نا, وہ یہ آ جاتی ہے کہ مینٹل ہیلتھ پہ بہت برا افیکٹ آتا ہے. یعنی جب آپ بچی جو کہ ابھی 2 مہینے ہوئے ہیں اور وہ ابھی انجوائے کرنا چاہتی ہے اپنی لائف کو, اور اب اس وقت پہ جو چینج آیا وہ یہ کہ بچے کہتے ہیں ہم نے تو 2 سال تک بچہ پیدا ہی نہیں کرنا. تو اس وقت بھی والدین ٹینشن لے رہے ہوتے ہیں کہ نہیں اب کچھ ہونا چاہیے. تو وہ جو ٹینشن آتی ہے نا, وہ بھی بچے بڑا مشکل ہوتا ہے ان کے لیے اس کو سفر کرنا. تو یہ فیملی پلاننگ آپ کو لگتا ہے صحیح ہے, کرنی چاہیے؟ بیکاز آبویسلی شادی کے بعد لڑکیاں ہیں عموماً, انہوں نے تو ایک فیری ٹیل لائف ہے, وہ بچپن سے موویز دیکھ کے نا وہ تیار کیا ہوتا ہے, لیکن جب وہ پریکٹیکل لائف میں آتی ہے ایسا کچھ ہوتا نہیں ہے. بالکل. دیکھو پہلا ان کا جو چیلنج ہوتا ہے وہ ہوتا ہے شادی کے بعد سروائیو کرنا پراپرلی. یہاں پہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہے موسٹلی, اس میں سروائیو کرنا, اور پھر اگر وہ نیوکلیر فیملی میں ہے تو اس میں بھی بہت سارے کویسچنز ہوتے ہیں, بہت ساری پرابلمز. بالکل ایسے ہی کالر نے ہمیں جوائن کیا, ہم اپنی ڈسکشن کنٹینیو کریں گے. جی السلام علیکم جمیل, کیسے ہیں آپ؟ شکر الحمدللہ. باجی لکوریاں, میرا بیگم کی لکوریاں ہیں, اس کی فیٹ پر بھی درد ہوتی ہیں, اور جو یہ ماہواری ہے نا وہ بھی کبھی 2 مہینے بعد کبھی 3 مہینے بعد آتی ہے. اس کے لیے کوئی دوائی تجویز کر لیں. جی اچھا, یہ جو آپ نے پرابلم بتایا یہ بھی ایک انفرٹیلیٹی کی وجہ بھی ہو سکتی ہے. انہوں نے بات کی کہ ویجائنل ڈسچارج پیشنٹ کو بہت زیادہ ہے, اور مینسٹرل ارریگولیرٹی 2 مہینے کے بعد پیریڈز آ رہے ہیں. اب اس میں سب سے امپورٹنٹ تو یہ ہے کہ اپنے ڈاکٹر کو جا کے ضرور چیک کرائیں. کچھ جو ڈسچارج ہوتا ہے وہ فزیولوجیکل ڈسچارج ہوتا ہے ان دا فیمیل لائف سائیکل, جس کو ہم نے ٹریٹ نہیں کرنا ہوتا. اس ڈسچارج کی ڈیٹیل ہسٹری ہونی چاہیے کہ اس میں اسمیل تو نہیں آتی, ایچنگ تو نہیں ہوتی, اس کی اماؤنٹ کیسی ہے, آپ اس کو ایگزامن کرنا انتہائی ضروری ہے. ہر ڈسچارج, ہر لیکوریا کو ٹریٹ نہیں کرنا ہوتا. بیفور دا پیریڈز اگر ڈسچارج ہو رہا ہے, آفٹر دا پیریڈز ڈسچارج ہو رہا ہے, یا آفٹر انٹر کورس اگر ڈسچارج ہو رہا ہے, یا ڈیورنگ پریگنینسی ڈسچارج ہو رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ کوئی سمٹمس نہیں آ رہے, تو دیٹ از نارمل. اس کے ساتھ آپ کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر اس میں بیلی میں پین بھی ہو رہی ہے, جیسے یہ بتا رہے تھے کہ مجھے ان کو پین بھی ہوتی ہے, تو پھر ڈیفینیٹلی اس کے لیے اینٹی بایوٹکس ہیں, اور ہم ایک ٹیسٹ بھجواتے ہیں جسے ہم ہائی ویجائنل سواب کہتے ہیں. وہ اپنے ڈاکٹر کو کنسلٹ کر کے پراپر دکھا کے پھر اس کی اینٹی بایوٹک اسٹارٹ کریں, ارریلیونٹ میڈیسن نہ لیں. دوسرا یہ کہ پیریڈس انہوں نے کہا کہ ریگولر ہیں, 2 منتھس کے بعد پیریڈس آتے ہیں, تو اس کی بھی کیا وجہ. اب یہ پیشنٹ کا ویٹ کتنا ہے, اوبیسٹی, یہ پی سی اوز ہو سکتے ہیں. وہ آپ نے اس کی پہلے تو پیشنٹ کی ڈیٹیل ہسٹری امپورٹنٹ ہے نا. اب صرف مینسٹرل سائیکل کے اوپر ہم ٹریٹمنٹ نہیں شروع کر دیں گے کہ 2 مہینے پیریڈز نہیں آ رہے تو آپ اس کا فوراً علاج شروع کر دیں گے, پیریڈز لانے کی دوائیاں شروع کر دیں, ایسا نہیں ہوگا. آپ نے پیشنٹ کی ڈیٹیل ہسٹری لینی ہے, اس کی ایج کتنی ہے پیشنٹ کی, اس کا مینسٹرل سائیکل پہلے کیسا تھا, اب کیسا ہے, اور اس کے ساتھ اس کو کوئی اور سمٹم تو نہیں ہو رہے, کوئی بیلی میں پین یا کوئی میس تو نہیں فیل ہوتا, یا کوئی ایسی چیز تو نہیں فیل ہوتی. اس کے علاوہ اس نے سارا مطلب اوبیس تو نہیں ہے, بہت زیادہ اوور ویٹ تو نہیں ہے, بہت زیادہ انڈر ویٹ تو نہیں ہے پیشنٹ. جو اوبیس پیشنٹس ہوتے ہیں ان میں بھی مینسٹرل ارریگولیرٹی, جو آپ پی سی اوز کی بات کر رہے ہو,
PCOS बेसिकली पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम है, जो कि सिर्फ एक चीज़ पे आप नहीं फोकस कर सकते कि आप कहें कि जी मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटी हो रही है तो आप उसको कह दें कि ये PCO है. इट्स अ कॉम्बिनेशन, उसमें ओबेसिटी भी आ जाती है, बहुत अंडरवेट पेशेंट्स भी होते हैं जिनमें PCOS हो सकता है, आपकी मेंस्ट्रुअल हिर्सुटिज्म हो सकता है, हेयर ग्रोथ हो जाती है मेल पैटर्न के ऊपर फीमेल्स के अंदर. तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनको आपने एड्रेस करना होता है. फिर अल्ट्रासाउंड पिक्चर ऑफ द ओवरीज इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. जो अंडे दानी की पिक्चर है, जब आपने अल्ट्रासाउंड कराया तो उस पर PCO की पिक्चर तो नहीं है कि कोई फॉलिकल बन ही नहीं रहा, कोई अंडा मेच्योर हो ही नहीं रहा. ढेर सारे अंडे बन रहे हैं लेकिन कोई भी मेच्योर होकर रिलीज़ नहीं हो रहा, तो इसकी वजह से माहवारी नहीं आती. ठीक है, तो ये उनके सारे ब्रेन के टेस्ट, हम डिफरेंट हार्मोनल टेस्ट कराते हैं, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, LH है, डिफरेंट टेस्ट है. हर लेवल पे आपने पेशेंट को इन्वेस्टिगेट करना होता है. फिर आप उसके 2 मंथ्स के जो उन्होंने बताया कि मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटी होती है, उसको आप उस अकॉर्डिंगली ट्रीट करते हैं. बिल्कुल ऐसे. अच्छा डॉक्टर तमीना, हम बात कर रहे थे फैमिली प्लानिंग के हवाले से, तो ये बताएं कि हम इसको नॉर्मलाइज कैसे कर सकते हैं हमारी सोसाइटी में, एंड हाउ इम्पॉर्टेंट इज़ दैट? देखिए, सबसे पहले तो अवेयरनेस, जितनी ज़्यादा अवेयरनेस होगी उतना ज़्यादा लोग इस चीज़ को एक्सेप्टेंस देंगे. दूसरी चीज़ आ जाती है कि अवेयरनेस के साथ साथ इसके हवाले से जो फियर्स हैं लोगों के, उनको एड्रेस किया जाए. अक्सर लोग कहते हैं कि जी अगर आपने पहले फैमिली प्लानिंग कर ली तो उसके बाद आपको शायद प्रेगनेंसी हो ही नहीं. लेकिन ये बिल्कुल गलत है. मिथ एक बनी हुई है जो कि फीमेल्स को खौफज़दा करने के लिए बनाई गई है, ताकि वो आगे जाकर अपने, यानी ये ना सोचें कि बस अभी मुझे बच्चा नहीं पैदा करना, फ़ौरन करते जाएं. तो इन मिथ्स को एड्रेस किया जाए ताकि उनको पता चले कि वो एक दूसरे के साथ भी बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजारें और कुछ टाइम स्पेंड करें जब मेंटल कंपैटिबिलिटी डेवलप हो. इसलिए कि हमारी सोसाइटी में मोस्टली तो बच्चे जो हैं वो शादी के बाद अंडरस्टैंडिंग उनके डेवलप होना शुरू होती है. तो उसमें ही बच्चा जब आ जाता है तो वो बच्चा जो है वो फिर उनके आपस के क्लैशेस का बायस बनता है. मेरे पास कई केसेस ऐसे आते हैं कि जी शादी को 5 साल हुए, 3 बच्चे हो गए, अब बच्चे तो अंडरस्टैंडिंग अभी भी नहीं है, कंपैटिबिलिटी अभी भी नहीं है, लेकिन बच्चे हो ही जा रहे हैं. हाँ, और उसकी वजह से वो फिर इतने साइकोलॉजिकल इश्यूज होते हैं जिनकी तरफ वो चले जाते हैं. और जहाँ वो बात कॉलर की थी उसमें थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगी कि स्ट्रेस भी एक बहुत बड़ी वजह होती है पीरियड्स के ना आने और डिलेज के. तो दे हैव टू फोकस ऑन कि कहीं उनके इन मसाइल की वजह से बहुत सारे लोग उनको टेंशन तो नहीं दे रहे, उनको स्ट्रेस तो नहीं दे रहे. अगर ऐसा है तो इसको भी एड्रेस करने की जरूरत. बिल्कुल ऐसी है. एक कॉलर है हमारे साथ, इरम है चकवाल से. अस्सलाम वालेकुम इरम, कैसी हैं आप? जी कॉल ड्रॉप होगी. अच्छा आप कंटिन्यू करें. आप हम स्ट्रेस की बात कर रहे थे. अच्छा स्ट्रेस से भी जो है ना इरेगुलर हो जाते हैं हमारे पीरियड्स, तो उससे क्रैम्प्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा कभी कभी सवेयर हो जाते हैं. तो एक तो बताएं कि क्या क्रैम्प्स होना नॉर्मल है? नहीं, हर एक को तो क्रैम्प्स होना नॉर्मल नहीं है. अगर आपको बहुत स्वेयर क्रैम्प्स है, आपने इन्वेस्टिगेट ज़रूर कराना है, अल्ट्रासाउंड ज़रूर कराएं. आप उसको नॉर्मल ना लें कि जी मुझे बहुत स्वेयर क्रैम्प्स मीन्स कि आपकी बॉडी में नीचे बहुत ज़्यादा स्वेयर लोअर एब्डोमेन में पेन हो रही है. तो यू नेवर नो कि कोई फाइब्रॉइड है, कोई ओवेरियन सिस्ट है. यंग बच्चियों में, अनमैरिड बच्चियों में भी होता है, मैरिड में भी ये प्रॉब्लम्स हो सकते हैं. यूट्रस के अंदर कोई रसौली हो सकती है, अंडेदानी के अंदर कोई रसौली हो सकती है, कोई इन्फेक्शन हो सकता है, तो उसको रूल आउट ज़रूर करना चाहिए. अगर सवेयर कुछ पेशेंट्स ऐसी होती हैं जिनके अंदर बहुत ज़्यादा डिस्मेनोरिया यानी ड्यूरिंग पीरियड बहुत स्वेयर पेन होती है, तो उसको हम अक्सर यही कहते हैं कि उसमें बहुत सारी थेरेपीज होती है. बहुत ज़्यादा होता है, प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, एग्जैक्टली, और वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा होती है. प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम उसको कहा जाता है. मेंसेस के आने से पहले थोड़े से सिम्टम्स आने, ब्रेस्ट में टेंडरनेस शुरू हो जाती है, ब्लोटिंग होती है, पेट में ऐसे लगता है जैसे पहले ज़्यादा दर्द होती है इवन दो ऑन ड्यूरिंग द डेज, राइट? तो वो नॉर्मल है. वो नॉर्मल है. उसके लिए फिर कुछ मेडिसिन होती हैं, वो आप दे दें तो पेशेंट कंफर्टेबल हो जाते हैं. 1 वीक बिफोर आप पीरियड्स के स्टार्ट कर दो तो वो स्टेबल हो जाता है. ऑल राइट, ठीक है. अच्छा ये बताएं, आपने स्ट्रेस की बात कर दी है, तो इस स्ट्रेस को डॉक्टर तमीना हम डील कैसे करें? क्योंकि बहुत मुश्किल है, और हम क्योंकि शादी के बाद की लाइफ पे ज़्यादा बात कर रहे हैं. और जब शादी करके जाती है ऑब्वियसली अपना पूरा घर, अपनी पूरी फैमिली छोड़ के जाती है, लेकिन ज़्यादातर मेजॉरिटी, जैसे आपने बात की है, जॉइंट फैमिली सिस्टम है, और बहुत रेयर है कि औरत को उसकी स्पेस दी जाए, उसको एडजस्ट होने का टाइम दिया जाए, क्योंकि दूसरे दिन तीसरे दिन ही उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ डाल दी जाती हैं. तो इस सारी सिचुएशन को वो कैसे टैकल कर सकती है?
देखिए सबसे पहले तो क्योंकि औरत को ही करना पड़ता है ना हमारी सोसाइटी में, इवन दो दिस इज वेरी रॉन्ग, मिलके करना है, बिकॉज शादी जो है वो कंपैटिबिलिटी का नाम है, पार्टनरशिप का नाम है, ऐसा ही। लेकिन इसकी अवेयरनेस तो किसी हद तक लोगों को है, लोग एक्सेप्टेंस इसको नहीं दे रहे कि सबको मिलकर करना चाहिए। वो कहते हैं कि लड़की एक आई है, हम सारे चेंज नहीं हो सकते, उसको चेंज होना चाहिए। बेसिकली ये बहुत लंबी डिबेट होती है, लेकिन जो मेन चीज़ है वो ये कि शादी से पहले वो जो एक फेरी टेल बनाई हुई है उसको तो सबसे पहले क्लैरिटी दें। यानी कि शादी इज़ नॉट जस्ट लाइक कि वो आपने फिल्मों में जो देख लिया, शादी इज़ अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन बोथ, हस्बैंड पे भी और वाइफ पे भी। और उसके साथ साथ बाकी के लोग अगर सपोर्टिव हैं तो फिर वो रिस्पॉन्सिबिलिटी अच्छी तरह निभाएंगे। और इसके लिए हम प्री मैरिटल काउंसलिंग करते हैं, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट। क्योंकि हमारे पेरेंट्स हैं, जो हमारी सोसाइटी है, वो ज़्यादातर पहला सवाल आके ये करते हैं कि शादी कब करनी है, बेटी की शादी कब करनी है, बेटे की शादी कब करनी है। बिल्कुल। और हमारे पेरेंट्स को लगता है दैट वी आर रेडी फॉर मैरिज, और लेकिन उनको ये नहीं लगता, उनको अभी भी शर्म आती है कि वो हमें पास बिठा के हमें पहले काउंसलिंग करें हमारी, के बाद में आपकी लाइफ कैसी होनी चाहिए, बिकॉज ऑब्वियसली लड़का लड़की को नहीं पता कि उन्होंने बाद की ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। लेकिन जो मेजॉरिटी हमारे पेरेंट्स हैं या जो हमारी फैमिली है, उनको लगता है कि शादी के लिए तो तैयार हो गए हैं, लेकिन अभी भी उनके अंदर एक वो झिझक है कि वो पास बैठ के काउंसलिंग नहीं करते अपने बच्चों की, ओपनली बात नहीं करते। उनके ये इतने वो हमारे स्टिग्मेटाइज किया हुआ है ना इन चीज़ों को, टैबू समझते हैं। बिल्कुल। तो इसकी वजह से ना फिर बच्चों को कॉन्फिडेंस भी नहीं बिल्ड होता, वो उनको ये भी नहीं पता होता उन्होंने आगे जाके करना क्या है। देखो, एक फिजिकल रिलेशन के हवाले से बहुत इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, दूसरा ये कि आपने किस तरह से सारी फैमिली को डील करना है और किस तरह से हस्बैंड के साथ डीलिंग करनी है। और इसी में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आ जाती है, आपने अपने आप को किस तरह से मैनेज करना है। इसलिए कि मोस्टली जैसे आपने अभी नूर कहा कि वो जाके वो सब के एक्सपेक्टेशंस होना शुरू हो जाती हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। तो उसमें जब लड़की जाती है और वो अपनी बाउंड्री सेट नहीं करती है, तो उस वक्त पे क्या होता है कि वो हर एक की एक्सपेक्टेशन पे पूरा उतरने की कोशिश बिल्कुल ऐसे ही। डॉक्टर तबीना, बड़ी इंपॉर्टेंट आपने बात की, बाउंड्री सेट करना मुश्किल है थोड़ा, इस पे हम अभी कंटिन्यू करेंगे। अच्छा, ये बताएं डॉक्टर तबीना, इनफर्टिलिटी का इलाज क्या मुमकिन है? पूरी तरह हम आज भी इसको ट्रीट कर सकते हैं, क्योंकि हम मुख्तलिफ ट्रीटमेंट्स देखते हैं, IVF वगैरह, तो बताएं क्या ये ट्रीटमेंट सेफ हैं? जी बिल्कुल। अच्छा, एक तो मैं डॉक्टर मीना की छोटी सी बात को कंटिन्यू करना चाह रही थी, जो कॉन्ट्रासेप्शन पे इन्होंने डिस्कशन की कि आफ्टर मैरिज आपने कॉन्ट्रासेप्शन करनी है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज हमारे पास पेशेंट बीइंग अ गायनोकोलॉजिस्ट बहुत ज़्यादा रिपोर्ट होते हैं फॉर इलीगल अबॉर्शन, कि अब हमने कंसीव कर लिया, अब आप हमारा अबॉर्शन कर दें बिकॉज वी आर नॉट रेडी फॉर द बेबी, अभी तो मैं पढ़ रही हूँ, अभी तो मेरे हस्बैंड स्टेबल नहीं है, अभी तो हम अर्निंग पोजीशन इस तरह की नहीं है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि आप इलीगल अबॉर्शन पे जाने की बजाय आप कॉन्ट्रासेप्शन करें। कॉन्ट्रासेप्शन आप 6 मंथ्स के लिए भी कर सकते हैं, आप 1 ईयर के लिए भी कर सकते हैं, और हर तरह के मेथड्स अवेलेबल हैं। हमारी सोसाइटी में ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है जो हमें हर फोरम पे देने की ज़रूरत है, बिकॉज चाहे पढ़े लिखे कपल्स हैं चाहे अनपढ़ कपल्स हैं, 75% इस वक्त पाकिस्तान का रेशो जा रहा है फॉर इलीगल अबॉर्शन एज अ मेथड ऑफ कॉन्ट्रासेप्शन। वक्फे के लिए लोग 75% लोग जो है इलीगल अबॉर्शन का मेथड इस्तेमाल कर रहे हैं फॉर कॉन्ट्रासेप्शन के हमल ना हो। तो ये हॉस्पिटल्स वाले कर रहे हैं, ये प्राइवेट बहुत नहीं, इसमें बहुत लोगों को फार्मेसी से बहुत सारी मेडिसिन इजीली मिल जाती हैं, दे देते हैं। कोई LHVs भी करती हैं, दाइयाँ भी करती हैं, लेडी हेल्थ वर्कर्स भी, कुछ डॉक्टर्स भी करते होंगे। इट्स तो इसके नुकसानात क्या हैं? बहुत सारे इलीगल अबॉर्शन के, तो जितना भी इस पे डिस्कशन की जाए, हम वर्ल्ड कॉन्ट्रासेप्शन डे पे भी डिस्कशंस करते हैं, पहले भी मैंने इस चैनल पे एक प्रोग्राम किया, उस पर हमने फोकस किया। जब आप एक पेशेंट को अबॉर्शन की तरफ जाते हैं तो दिस डज नॉट मीन्स कि आपने एक बेबी को अबॉर्ट कर दिया, आपने उस फीमेल की पूरी साइकोलॉजिकल और उसकी जो फिज़िकल कंडीशन है उसको चेंज कर दिया। मेंटली भी वो स्ट्रेस में आई, कपल दोनों स्ट्रेस में होते हैं, हमें लग रहा है ये गुनाह कर रहे हैं, हमें लग रहा है ये गुनाह हो रहा है, लेकिन जो है ना हम कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास ये रिसोर्सेज नहीं है। भाई आप पहले से प्लान करो कि आपने कॉन्ट्रासेप्शन करनी है। ये इमीडिएटली आफ्टर मैरिज भी इश्यूज होते हैं, एक बच्चे के बाद जब नेक्स्ट बेबी जल्दी आ जाता है तो तब भी ये प्रॉब्लम्स आते हैं, हमारे पास पेशेंट्स रिपोर्ट होते हैं। तो मैं तो हमेशा इनकरेज करती हूँ कि भाई प्लीज़ अब आप इसको कैरी करें, और उसके बाद आप बेशक 5 साल का गैप कर लें, 10 साल का गैप कर लें, नेवर एवर प्ले विद द नेचर। आप अगर एक दफ़ा नेचर के साथ प्ले स्टार्ट कर देते हैं तो फिर नेक्स्ट वही इनफर्टिलिटी के साथ बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं। बिल्कुल। अच्छा, इनफर्टिलिटी के इलाज पे हम बात कर रहे थे, क्या कौन कौन सी अभी हमारे पास ट्रीटमेंट्स हैं? हाँ, इनफर्टिलिटी में अब हमारे पास बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट हो गई है। सबसे पहले तो जैसे डॉक्टर अमीना भी बात करी है, साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट ऑफ द पेशेंट मस्ट बी हैंडल्ड। इसके अलावा बेसिकली आपने मेल
اور فیمیل دونوں کو ایکولی انویسٹیگیٹ کرنا ہے. بہت سارے ٹیسٹ آپ کروا کے, ہسبینڈ کا بھی سیمن انالیسز ہونا چاہیے 72 آورس 72 گھنٹے کے گیپ سے آپ نے ہسبینڈ کا ٹیسٹ کروا کے اس پہ دیکھنا ہے, اس میں اسپرم کاؤنٹ دیکھنا ہے, مارفولوجی دیکھنی ہے, ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس کو آپ نے دیکھنا ہے. اس کے بعد آپ نے یہ جو انفرٹیلیٹی کا ٹریٹمنٹ ہے فیمیل میں سٹارٹ ہو رہا ہے برین سے, آپ کے برین کے ہارمونس کیسے پروڈیوس ہو رہے ہیں, آپ کی انڈے دانی کیسے ایگز پروڈیوس کر رہی ہے, جو چینل ہے, جو برج ہے, جو ٹیوبز ہیں جو کہ انڈے دانی سے انڈے کو اٹھا کے بچے دانی تک لے کے آتی ہیں, ان کی کنڈیشن کیسی ہے, ٹیوبل بلاکٹ تو نہیں ہے, انڈے جو آپ کی بچے دانی ہے اس کا سٹیٹس کیسا ہے, اس میں کوئی فائبرائڈس تو نہیں ہے, اس کے اندر کوئی پرابلم تو نہیں ہے, انڈومیٹریم کیسے گرو کر رہی ہے, آپ کا سروکس کیسا ہے, دین وجائنا کی کنڈیشن ہے, ہسبینڈ سے انٹر کورس میں کوئی ایشوز تو نہیں ہو رہے, آپ کو اپنے فرٹیلیٹی ڈیز کا پتہ ہے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. اس کے بعد پھر آپ جب یہ ساری چیزیں چیک کر لیتے ہیں ایچ اینڈ ایوری تھنگ از فائن, اور یا ان میں سے جو بھی اکارڈنگ ٹو دا کاز آپ نے اس کو ٹریٹ کرنا ہوتا ہے. اگر تو پیشنٹ کی بلاک ٹیوبز ہیں تو اب وہ چیز نہیں ہے کہ پہلے لوگ کہتے تھے کہ جی بلاک ٹیوبز آ گئی تو آپ کنسیو نہیں کر سکتے. آئی وی ایف اور ایکسی کا ٹریٹمنٹ موجود ہے جس کو ہم ٹیسٹ ٹیوب بیبی کے طور پہ پیشنٹ سے عام لینگویج میں بات کرتے ہیں. اس کا بہت اچھا سکسیس ریٹ ہے, لیکن آفٹر ہینڈلنگ آل دا کنڈیشن آپ نے پیشنٹ کو پہلے آپٹیمائز کرنا ہے. میں بہت سارے پیشنٹس کے میں نے آئی وی ایف اور ایکسی کیے جو سکسیزفل ہے ماشاء اللہ. ناؤ دے ہیو دا کڈس, جن کو بہت سارے لوگوں نے کہہ دیا جی بیبی نہیں ہو سکتا, تو ان کے اب بیبیز ہیں ماشاء اللہ سے. تو وہ جو چیز تھی اب ایڈوانسمنٹ کی وجہ سے اب ہم ٹیسٹ ٹیوب بیبی کی طرف جا رہے ہیں, اور اس میں ماشاء اللہ بہت اچھا سکسیس ریٹ ہے ان گڈ سینٹرز, ان گڈ ہینڈس. اور خالی آپ نے آئی وی ایف اور ایکسی پہ فوکس نہیں کرنا, اگر کوئی ہارمون ڈسٹرب ہے تو اس کو بھی ایڈریس کرنا ہے. ہسبینڈ کے اگر پیرامیٹرس میں ایشوز ہیں تو ان کو بھی میڈیسنس اب آ گئی ہیں جو کہ ہم دیتے ہیں, تو اس سے بھی کافی بہتری آتی ہے. آلرائٹ, ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر امینا, جاتے جاتے آپ بتائیں آپ کیا میسج دیں گے ایسی عورتوں کو, ایسے کپلس کو جو یہ فیس کر رہے ہیں, انفرٹیلیٹی فیس کر رہے ہیں, کنسیو نہیں کر پا رہی, ان کو آپ کیا میسج دیں گے؟ دیکھیں, ایک چیز جو کہ سب سے زیادہ کہنے کی ضرورت ہے اور سب کو یہ سمجھنا چاہیے وہ یہ کہ انفرٹیلیٹی جو ہے دس از ون آف دا ڈفرینٹ آسپیکٹس آف لائف, یعنی ایک آسپیکٹ ہے اور اس میں دونوں برابر کے شریک ہیں. چاہے ایک کا زیادہ ایشو ہو یا دوسرے کا زیادہ ایشو ہو, تو اپنی لائف کو اس کے علاوہ بھی دیکھیں. یعنی آپ دونوں میاں بیوی ہیں, آپ دونوں کی اپنی اپنی زندگی ہے, مشترکہ زندگی ہے, اس کو فوکس کریں زیادہ. اور پھر اگر بچے کے لیے پلان کرنا ہے تو ریلیکس ہو کے پازیٹیوٹی کے ساتھ کریں. لیبل نہ لگائے دوسرے کے اوپر کہ بھئی اس کا مسئلہ ہے یا اس کا مسئلہ ہے, بلکہ مل کر کے یہ ہمارا مسئلہ ہے اور ہم نے اس مسئلے کو ایک خاص لیول پہ رکھتے ہوئے ٹریٹ کرنا ہے, لیکن اپنی مینٹل ہیلتھ کی کاسٹ پر نہیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ لوگ اس چیز کو سمجھیں اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کے, اس لیے کہ پوری فیملی آپ کے ساتھ ہے یا نہیں ہے, اگر کپل ایک دوسرے کے ساتھ ہے دیٹ از انف. بالکل ایسے ہی ہے. اور انفرٹیلیٹی پہ ہم بات کر رہے تھے کہ یہ ہوتا کیوں ہے, یہ ہوتی کیوں ہے, اور کون کون سے پاکستان میں اس کے ٹریٹمنٹس موجود ہیں, اور کس طرح آپ اس کو ایزیلی آپ کنسیو کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود تھی انفرٹیلیٹی اسپیشلسٹ پروفیسر ڈاکٹر سمینہ خورشید اور ساتھ ساتھ ڈاکٹر تہمینہ یاسر. آپ دونوں کا بہت شکریہ. ویلکم بیک جی. آگے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب. اور ایل پی جی کی قیمتوں میں خود ساختہ اضافہ مسلسل جاری ہے. تمام تر دعووں کے باوجود شہر میں اوگرا ریٹ پر ایل پی جی کی دستیابی اب بھی ممکن نہیں ہو سکی, جبکہ اوگرا نے اپریل کے لیے ایل پی جی کا ریٹ 304 روپے فی کلو مقرر کر رکھا ہے. دوسری جانب تمام تر ریٹ لسٹ نظر انداز کر کے ایل پی جی کی شہر میں 480 سے 500 روپے فی کلو میں فروخت بھی جاری ہے. اس پر بات کریں گے. میرے ساتھ موجود ہے رانا فہد. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام, آپ ٹھیک ہیں, کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر. اچھا فہد, سب سے پہلے بتائیں کہ ایل پی جی کی جو قیمت ہے اس میں خود ساختہ اضافہ کیا جا رہا ہے, تو اس کی وجہ کیا ہے اور اس کے ایفیکٹس کیا ہو رہے ہیں؟ دیکھیں جی, ایل پی جی کو جو ہے نا وہ غریب آدمی کے لیے جو فیول استعمال کرتا ہے نا, غریب آدمی, وہ کہا جاتا تھا. اور اس کی قیمتیں آج سے اگر 3-4 سال پہلے چلے جائیں تو بڑی نارمل تھی, 120-130 روپے میں گرمی میں جو ہے نا ایل پی جی فی کلو عوام کو میسر تھی. سردی میں اس کا ریٹ جو ہے نا وہ 190-200 روپے فی کلو تک جو ہے وہ جاتا تھا. مگر اس دفعہ صورتحال گزشتہ 3-4 سال جو صورتحال رہی ہے وہ یہ رہی ہے کہ گرمیوں میں بھی ایل پی جی کی قیمتیں جو ہے وہ 240-250-260 روپے تک جو ہے وہ رہی ہے, جبکہ اوگرا کی طرف سے جو ریٹ مقرر کیا جاتا تھا وہ بہت کم تھا. اچھا, اس دفعہ کیا ہوا ہے, اب چونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس کو غریب کا فیول سمجھا جاتا تھا اور یہ زیادہ تر رکشوں میں, لوڈر گاڑیوں میں, چھوٹے ٹھیلوں پہ استعمال کی جاتی, ہوٹلوں میں استعمال کی جاتی ہے,
اور ایسے علاقوں میں استعمال کی جاتی ہے جہاں پر قدرتی گیس میسر نہیں ہے. اب اس کی کھپت میں اضافہ ہوا ہے کیونکہ جو LNG ہے اس کی سپلائی جو ہے وہ مشرق وسطیٰ میں جو جنگ جاری ہے اس کی وجہ سے اس کی سپلائی متاثر ہوئی ہے. خلیجی ممالک سے جو LNG آتی تھی وہ نہیں آ رہی, جس کی وجہ سے جو گھریلو گیس ہے, اگر آپ دیکھیں آپ کے گھر میں بھی یہی صورتحال ہوگی, آپ کے محلے میں ارد گرد یہی صورتحال ہوگی کہ گیس جو ہے وہ سوئی ناردرن کا دعویٰ ہے کہ ہم صرف 3 ٹائم دیں گے گھریلو صارفین کو. ہاں جی, گھریلو صارفین کو انہوں نے 3 ٹائم رکھے ہوئے ہیں کہ صبح ناشتے کے وقت میں وہ تقریباً 6 بجے آتی ہے اور 9 بجے تک رہتی ہے, اس کے بعد گیس بند ہو جاتی ہے. میں تو اکثر بغیر ناشتے کے آتی کیونکہ صبح گیس نہیں آ رہی ہوتی. ہاں نہیں, بہت سے لوگ ایسے ہی, ہم بھی اسی طرح, ہم بھی اسی صف میں شامل ہیں جس صف میں آپ بتا رہی ہے. تو صورتحال یہ ہے کہ صبح 9 بجے سے جو ہے وہ آنورڈ 12 بجے تک گیس بند رہتی ہے بالکل. اس کے بعد 12 بجے کے بعد گیس آتی ہے تقریباً 12:30 پونے 1 بجے, اور وہ 2-2:30 بجے تک رہتی ہے. اس کے بعد پھر گیس بند ہو جاتی ہے. یہ اتنا کم پریشر ہوتا ہے کہ اس پہ کچھ پکانا ممکن ہی نہیں ہے. اس کے بعد آپ آ جائے شام کو 6 بجے گیس آتی ہے اور پھر 9 بجے تک رہتی ہے. رات ساری جو ہے وہ گیس کے بغیر گزرتی ہے. تو لوگوں کو متبادل کے طور پر LPG استعمال کرنی پڑتی ہے. اور کچھ علاقے ایسے بھی ہیں لاہور کے جہاں پہ بالکل ہی نہیں آتی. ان اوقات میں بھی اتنا لو پریشر ہوتا ہے کہ کھانا بنانا ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. بالکل, پھر وہ باتیں سن رہی ہوتی ہیں گھر والوں سے جو گھر کی عورتیں ہیں. ہاں جی بالکل ایسا ہی ہے. اور جو ہے اس کا کیا نام ہے, اس کے متبادل کے طور پر LPG استعمال کی جاتی ہے. اور LPG سستی ہونے کی وجہ سے لوگ استعمال کر لیتے تھے, کوئی ایشو نہیں ہوتا تھا. آپ نے بات کیا کہ اس کو غریبوں کے لیے, جو ہمارا ایک مڈل کلاس طبقہ تھا وہ زیادہ یوز کرتا تھا اس کو. تو اب اگر اتنی پہنچ سے ان کے بھی بائی روکی ہے تو اب آلٹرنیٹ کیا ہے؟ لکڑیاں, اور پھر لکڑیاں بھی مہنگی کی جائیں گی. نہیں جی, لکڑیاں تو میرے خیال میں ان سے بھی مہنگی ہیں, LPG سے بھی مہنگی ہیں. اب آلٹرنیٹ یہ ہے کہ بھوکے رہیں, ٹھیک ہے, 2 ٹائم کی بھوک, وہ جو ہے نا گھبرانا نہیں ہے آپ نے بھی. تو یہ صورتحال بنتی ہے. دیکھیں لکڑی تو پہلے بہت مہنگی ہے. نہیں, اس پہ کوئی ٹیکس نہیں ابھی فی الحال. تو لوگ اس وقت جو LPG کی سچویشن بنی ہوئی ہے, یقین کریں کہ بھوکے لینے والا صاحب ہے. LPG کی قیمت جو اوگرا نے مقرر کی ہے اس ماہ کے لیے وہ 304 روپے مقرر کی گئی ہے, 304 روپے 12 پیسے. مگر اس وقت مارکیٹ میں LPG 480 روپے, 500, 520 روپے فی کلو تک جو پوش علاقے ہیں وہاں پہ مل رہی ہے. اور جہاں پر LPG سپلائی کرنے کا کیا جاتا ہے, یعنی کہ جو جیسے آپ نے آرڈر کر دیا, اب جو پوش علاقے ہیں وہاں پر تو کوئی LPG لینے نہیں جاتا سلنڈر نا, وہاں پہ تو وہ آرڈر ہی کرتے ہیں. اور جو آرڈر کرتے ہیں کہ جی آپ LPG جو ہے وہ اس میں لگیج بھی ان کو جو ہے وہ شامل کیا جاتا ہے. اب تو ہمارے جو بڑی بڑی سوسائٹیز ہیں وہاں پہ بھی لوگ استعمال کر رہے ہیں اس کو. ہاں جی, تو وہ گیس تو آ نہیں رہی. ہاں جی, بڑی سوسائٹیوں میں بھی یہی استعمال کی جاتی ہے. اور اس کا افیکٹ غریب پہ کیوں پڑتا ہے میں آپ کو وہ بتاتا ہوں. اس کی جب قیمت بڑھتی ہے تو اس سے سب سے زیادہ متاثر غریب طبقہ ہوتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ رکشوں میں استعمال کی جاتی ہے, لوڈر گاڑیوں میں استعمال کی جاتی ہے, حالانکہ پابندی ہے مگر اس کے باوجود استعمال یہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا, LPG ہی استعمال ہوتی ہے. اور اس کے بعد یہ چھوٹے ٹھیلوں پہ, چھوٹے چھوٹے ٹھیلے آپ نے دیکھے ہوں گے, کوئی ٹکیوں کا ٹھیلا لگا ہے, کوئی جو ہے وہ ایسی کچھ چیز پکانے کا. ملتان میں انسیڈنٹ بھی ہوا ہے اسی سے ریلیٹڈ 2 دن پہلے. ادھر بھی بہت انسیڈنٹ ہوتے ہیں, وہ غیر معیاری سلنڈرز کی وجہ سے بیسیکلی ہوتے ہیں. اچھا, اس کے بعد آپ جتنے ہوٹل دیکھیں گے ان ہوٹلوں میں LPG کے سلنڈر آپ کو دکھائی دیں گے. اور خاص طور پر تندور جو ہیں ان پہ بھی آپ کو LPG کے سلنڈر لگے دکھائی دیں گے, جو متبادل کے طور پر انہوں نے رکھے ہوتے ہیں کہ گیس جب نہیں آتی تو پھر وہ متبادل کے طور پر LPG استعمال کرتے ہیں. تو اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ غریب کا فیول ہے اور ان جگہوں پہ استعمال کیا جاتا ہے جہاں پر غریب ڈائریکٹ انوالو ہوتا ہے. یعنی کہ اگر ٹھیلوں سے روٹی کھانی تو کسی امیر نے نہیں کھانی, غریب نے جا کے ادھر مزدور طبقے نے روٹی کھانی ہے ٹھیلوں سے. جب LPG جو ٹھیلے والا ہے وہ LPG مہنگی لے کے آئے گا تو وہ ڈیفینیٹلی اس کی قیمتوں میں بھی اضافہ کرے گا. تو بات یہ بتائیں کہ اوگرا پھر کس مرض کی دوا ہے, وہ کس لیے بنایا گیا ہے؟ صرف اس لیے کہ اس نے ریٹ لسٹ جاری کرنی ہے, اس کو امپلیمنٹ کون کروائے گا؟ دیکھیں اوگرا کی جانب سے تو معاملات یہ ہیں کہ کئی سال گزر گئے ہیں, آج تک اس کاروبار کو ریگولرائز ہی نہیں کیا گیا. LPG کی ڈیکینٹنگ جرم ہے, LPG کی ڈیکینٹنگ جو ہے وہ غیر قانونی ہے. مگر آپ پورے شہر میں دیکھ لیں, پورے ملک میں دیکھ لیں, ہر جگہ پہ آپ کو ایک گلی میں 3 دکانیں آئیں گی نظر آئیں گی جہاں پر ڈیکینٹنگ ہو رہی ہے. ڈیکینٹنگ کہتے ہیں ایک سلنڈر سے دوسرے سلنڈر میں منتقل کرنے کو. تو آپ کو جو یہ کاروبار چل ہی اسی طرح ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس حوالے سے نہ آج تک کوئی SOPs بنائے گئے ہیں, نہ اس کو روکا گیا کاروبار کو, اور نہ اس کو چلنے دیا جا رہا ہے. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. اب ہوتا کیا ہے, یہ جو اب اوگرا ضلعی انتظامیہ کو کہتی ہے, ضلعی انتظامیہ کارروائیاں کرے گی یا پولیس کارروائیاں کرے گی یا جو ہے وہ
सिविल डिफेंस का अमला कार्रवाइयाँ करेगा, वो कार्रवाइयाँ किन के खिलाफ करेगा? छोटे दुकानदारों के खिलाफ। बिल्कुल ठीक है, ऐसे ही है भाई। सबसे पहले गरीब को हाथ डालते हैं, गरीब को हाथ डालेंगे। अब मसला ये है, जहाँ मसला है वहाँ पर नहीं जाएंगे। अब उसका इफेक्ट क्या होगा? छोटे दुकानदार को पकड़ेंगे, छोटा दुकानदार बंद कर देगा दुकानें अपनी, वो जो है ना वो उसका क्या नाम है, इसकी शॉर्टेज हो जाएगी, ब्लैक में फरोख्त होगी, घरों में उन्होंने जो है वो लगा लेते हैं अपना सिस्टम, ऐसे जगहों पे लगा लेते हैं जो है ना वो यानी कि शॉप पे नहीं लगाएंगे, कहीं साइड पे जाके खुफिया तौर पर इसका सिस्टम लगाएंगे। जब खुफिया तौर पे लगाएंगे तो धमाके होंगे, फिर नुकसानात होंगे। यानी कि इसका जो हल है वो ये है कि आप बड़े जो माफियाज हैं उनको पकड़ें। प्लांट है, प्लांट से 425 रुपये LPG मिल रही है, ठीक है ना। ओगरा रेट है कितना? 304 रुपये, प्लांट से 425 रुपये मिल रही है। अब जो छोटा दुकानदार प्लांट से खरीद के लाएगा 425 में, लगेज उसको पड़ेगा, उसको जो है उसका क्या नाम है लाने का अखराजात, दुकान पे रखने के अखराजात, दुकान के अखराजात, वो सारे मिल मिला के कुछ 40-50 रुपये, वो 40-50 रुपये तो अपने वो ये अखराजात निकलते हैं ना उसके फी केजी के हिसाब से, और फिर उसने को 10-20 रुपये कमाने भी हैं उस पर, तो वो कैसे 304 रुपये देगा? अच्छा फहद, आपने बात किया कि हुकूमत गरीब बंदों पे तो जो छोटी छोटी दुकानें हैं जिनके उन पे तो हाथ डाल लेते हैं, जो ऊपर हमारी माफियाज बैठी हुई हैं उनको वो हाथ नहीं डालते। तो आप फील्ड में भी होते हैं, तो आप बताएं क्या गवर्नमेंट के पास रिसोर्सेज नहीं है या उन्होंने सिर्फ आंखें बंद की हुई हैं? देखिए जी, गवर्नमेंट के पास सब कुछ है, ओगरा के पास सब कुछ है, हर चीज़ है, ज़िला इंतज़ामिया के पास सब कुछ है, मगर ये है कि वो उनके पास भी सब कुछ है जिनके खिलाफ इन्होंने कार्रवाई करनी है। मसला ये मतलब उनके पास ज्यादा है कि इनके पास? मसला ज्यादा आ जाता है, हुकूमत के पास तो हमेशा ज्यादा होता है, मगर उनके पास ऐसा कुछ होता है कि ये चुप रहते हैं। ठीक है ना। मामलात ये है कि देखें प्लांट और बड़े जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं उनका एक कोटा होता है। हमारी मुकामी LPG भी है ना, और जहाँ से आ रही है LPG वहाँ पर कोई पाबंदी नहीं है, LPG भरपूर आ रही है, LPG की किसी किस्म की कोई शॉर्टेज नहीं है। मगर हो क्या रहा है कि जैसे ही खपत बढ़ती है, इसकी रूटीन में भी यही होता है, सर्दियों में भी यही होता है। आप सर्दियों में देखेंगे, सर्दियों में जैसे ही कुदरती गैस की बंदिश होती है, लो प्रेशर होता है, और जो है वो LPG की कीमतें आसमान से बातें करने लग जाती हैं। 420, 430, 450। अगर पाकिस्तानियों को पता चल जाए ना कि कल क़यामत है, तो वो कफन और तस्बीहां, टोपियां, ये सारी चीजें भी महंगी कर दे। देखें और बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल है, अफसोसनाक सूरत हाल हो जाती है। देखें हमारा अलमिया ये है कि हम जो हुकूमत है वो भी जो वो कहते हैं ना मिसफायर करती है, ठीक है ना। मिसफायर इस तरह के वो जो उनके काबू में आता है उसको पकड़ती हैं। जो बड़े माफियाज हैं जिनके खिलाफ कभी कोई कार्रवाई नहीं हुई, वो हर साल सर्दियों में जो है वो इसी तरह शॉर्टेज पैदा करते हैं, मसनूई इसकी किल्लत पैदा करते हैं और अरबों रुपए कमा के गायब हो जाते हैं, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं है। अब सबसे पहले तो अब ये पंजाब हुकूमत का गुज़िश्ता रोज़ एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव लिया उन्होंने कहा जी LPG की कीमत जो है जो ओगरा ने मुकर्रर किया उस पर इसकी फ़रोख्त यकीनी बनाई जाए। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ साहबा ने कहा कि उस पर इसकी जो है वो फ़रोख्त को यकीनी बनाया जाए। चले फहद, उम्मीद करते हैं कि अगर उन्होंने बयान दे दिया तो इस पर अमल दरामद भी हो। और हम LPG के हवाले से बात कर रहे थे, हम उम्मीद करते हैं जो हमें देख रहे हैं, हमारे प्लेटफॉर्म से हमें गवर्नमेंट ऑफिशियल्स देख रहे हैं, वो इस पर काम करें और थोड़ा सा गरीब आवाम को रिलीफ दे। हमारे साथ राना फहद मौजूद है, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। आगे बढ़ते हैं और कुछ किताबों के हवाले से बात कर लेते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर अहमद हमाद। देखते हैं आज वो हमारे लिए कौन सी किताब लेके आए हैं, उनकी जानिब चलते हैं। सावां विच परो वे माही, मैं तेरी खुशबू वे माही, तकना केड़ा बहुता सोहना। शेर सुनिएगा। तकना केड़ा बहुता सोहना, चंद दे नाल खलो वे माही, अज मैं तेरा सुफना बनना, अख दा बूआ ढो वे माही, मैनू चानन कीती फिरदी, मैनू चानन कीती फिरदी, इश्क तेरे दी लो वे माही, अपना मन के विच शरीकां, अपना मन के विच शरीकां, तोने सारे तो वे माही। ये खूबसूरत पंजाबी गज़ल में से चंद अशार जो मैंने पेश किए, ये पेश किए हैं एक खूबसूरत किताब। किताब का नाम जो है वो दरअसल एक मिसरा मैंने पहले पढ़ दिया है, मैं दोबारा अर्ज़ कर देता हूँ। आज मैं तेरा सुफरा बनना, आज मैं तेरा सुफना बनना, अख दा बुआ ढो वे माही। तो जो मिसरा उला है इस शेर का,
وہی اس کتاب کا نام اج میں تیرا سفنا بننا. تو یہ ایک انتہائی خوبصورت کتاب ہے. یہ ڈاکٹر صغریٰ صدف صاحبہ کی کتاب ہے. ڈاکٹر صاحبہ پنجابی انسٹیٹیوٹ, پنجابی جو ہمارا پلاک پنجابی انسٹیٹیوٹ آف لینگویج آرٹ اینڈ کلچر, اس کی ڈائریکٹر رہی ہیں, اور آج کل وجدان کے نام سے اپنی ایک تنظیم چلاتی ہیں. صوفی شاعری کے بہت قریب ہیں. میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ پر آپ نے پی ایچ ڈی کر رکھی ہے, اور بڑی ہی متحرک خاتون ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے انہی پروگرامز میں ان کے ساتھ ایک مستقل سیشن کیا تھا طویل. تو یہ کتاب آج آپ کے سامنے میں اس لیے لے کے آیا ہوں کہ نثر میں بھی لکھتی ہیں, شاعری میں بھی لکھتی ہیں, مطلب شعر میں بھی لکھتی ہیں, پنجابی میں بھی, اردو میں بھی, کالم نگار بھی ہیں, صحافی بھی ہیں, اور منتظم بھی ہیں. اور یہ جو کتاب ہے مجھے پڑھ کے بہت خوشگوار حیرت ہوئی. کیوں؟ اس لیے کہ پنجابی شاعری فی زمانہ کرنا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. پنجابی شاعری کے جنات, دیو اس سے پہلے گزر چکے ہیں. آپ 4-5 بڑے نام لیں تو اتنے بڑے نام لیں گے کہ آپ کے دل پر ان کا دبدبہ طاری ہو جائے گا. جیسے کہ وارث شاہ جس نے ہیر لکھی, جس کو پنجابی کا شیکسپیئر کہا جاتا ہے. پھر حضرت سلطان باہو, آپ کی ابیات. اس کے بعد پھر شاہ حسین جن کی کافیاں, مادھولال شاہ حسین. پھر حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ, سبحان اللہ, کیا سیف الملوک, اور ایک سے ایک بڑا مصرع اور عالی شان ادب. اور پھر بابا بلے شاہ, گور پیا کوئی ہور. تو اتنے بڑے بڑے لوگ, اتنے بڑے بڑے نام, پیچھے بابا فرید کی شاعری ہو, تو اتنے بڑے بڑے نام کہ جن کا کوئی بھی کلام اٹھائیں اور عالمی ادب کے سامنے پیش کریں تو یہ عالمی معیار کی شاعری نکلے گی. جیسے کہ پنجابی ادب کی, پنجابی کے شیکسپیئر کا آپ ہیر نکالیں تو کیا عالی شان شاعری ہے. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ پنجابی آج کے زمانے میں شعر کا اظہار, شعر کے اظہار کی زبان مطلب اظہار کی زبان جو ہے وہ پنجابی رکھیں اور اس میں شعر کہیں. تو یہ ایک بڑا ہی رسکی کام ہے, کیونکہ اتنے بڑے بڑے آفتاب جو ہیں, اتنے بڑے بڑے سورج جو ہیں, ان کے سامنے ہمارا دیا جلنا یہ ایک بڑا ہی مشکل کام ہے. تو لیکن بہرحال یہ کسی نہ کسی نے تو کرنا ہی ہے. تو آج کے دور میں آپ دیکھیں تو کتنے اچھے اچھے لوگ اپنا اپنے رنگ سے لکھ رہے ہیں. جیسے یہ ڈاکٹر صاحبہ ہیں, صغریٰ صدف صاحبہ. پھر آپ کو پروین سجل کا نام سنائی دیتا ہے. بابا نجمی صاحب ہیں, افضل ساحر ہیں. تجمل کلیم صاحب کی کیا شاندار شاعری ہے پنجابی کی. اور اس کے علاوہ نسرین انجم بھٹی, ان کی کتاب کا اسی پروگرام میں ہم نے ذکر کیا. تو آج بھی لوگ لکھ رہے ہیں اور بہت ہی شاندار لکھ رہے ہیں. اور پنجابی فلمی گانوں میں یہاں پہ کیسے کیسے لوگوں نے کام کیا. پنجاب یہاں جو ہمارا مغربی پنجاب جو پنجابی زبان کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو احمد راہی کی شاعری ایسی ایسی شاندار شاعری ہے. اسی طرح شیو کمار بٹالوی وہاں چڑھ پنجاب میں, شیو کمار بٹالوی کی شاعری ایسی لاجواب شاعری ہے جس کو نصرت فتح علی خان نے گایا بھی. تو اگرچہ پیچھے دیو کھڑے ہیں, اس کے باوجود لوگ اپنی اپنی آواز تو اٹھا رہے ہیں, اپنی اپنی بات کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو رجسٹر کر رہے ہیں. تو صغریٰ صدف صاحبہ نے بھی اپنے آپ کو رجسٹر کروا لیا ہے ایک بہت اچھی شاعرہ کے طور پہ. اس میں سے میں نے آپ کو ایک غزل سنائی جس کا ایک مصرع جو تھا اس کو کتاب کا عنوان کے طور پہ, یعنی کتاب کا نام اس پہ رکھا. دوسرا ایک اور دیکھیں, ایک لاپے دی ڈنگی میں لباں عشق دی چنگی میں. یا یہ شعر دیکھیے گا, یہ عورت خاتون, اس کی آواز, ڈولی بیٹھی ہور کسے دی ہور کسے نل منگی میں. تو اس طرح کے اشعار, اتنے خوبصورت اشعار, یہ جو نسوانی آواز ہے. احمد راہی صاحب کو جو کہ پنجابی شاعری کرتے تھے, ان کو شکوہ یہی تھا کہ ہمارے یہاں پہ جو پنجابی شاعری کی گئی ہے عورتوں کی طرف سے بھی, وہ بھی زیادہ تر نسوانی احساس کی نمائندہ نہیں بنتی, ترجمان نہیں بنتی. لیکن میرا خیال ہے کہ احمد صاحب اگر زندہ ہوتے تو صغریٰ صدف کی شاعری پڑھتے تو کہتے کہ ہاں اب نسوانی آواز پوری قوت کے ساتھ ہمیں آ رہی ہے. تو یہ جو پنجابی ادب کے لوگ ہیں خاص طور پہ, اور جو اوورال ادب پڑھتے ہیں, ان کے لیے یہ کتاب کسی تحفے سے کم نہیں ہے. اس کو سنگ میل نے شائع کیا.